शातराना चालों से कुछ देर तक जुर्म पर पर्दा डाला जा सकता है, मगर तमाम उम्र नहीं। चोर सिपाही के इस खेल में कभी सिपाही चोर तक पहुंच जाता है और कभी चोर खुद सिपाही के सामने चला आता है। और ये सब तो ज़िंदगी के बसात पर तकदीर का ही खेल होता है। अगरचे इस बार कातिल ने बड़ी होशियारी से चाल चली, लेकिन ये भूल गया कि एक अनदेखी ताकत इसके जुर्म की गवाह है। इससे पहले कि मनसब का कलम कोई फैसला करता, मुजरिम की तहरीर ने एक अहम राज से पर्दा उठा दिया। एक मासूम की जान को फांसी से बचाने का सबक आमूज वाक़या। अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। औरत को अपनी परेशानी बयान करने के लिए ज़ुबान से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं थी। उसका चेहरा ही सब कुछ बता रहा था। लेकिन मैं एक अमली आदमी हूँ और मेरा पेशा ज़ुबान के इस्तेमाल पर ज़ोर देता है, लिहाजा मैं उसके मुंह से सुनना चाहता था। इसलिए जब वो मेरे सामने आकर बैठ गई तो रस्मी अलीक सलीक के बाद मैंने उस पर निगाह जमाते हुए कहा, जी फरमाइए, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? आप जाहिद को बचा लें वकील साहब, वो मिन्नत रेज़ लहजे में बोली। जाहिद? मैंने सवाली नज़रों से उसकी तरफ देखते हुए पूछा, ये जाहिद कौन है? जाहिद मेरे शौहर का नाम है, जाहिद हुसैन, उसने जवाब दिया। और आप? मैंने सवाली अंदाज में जुमला अधूरा छोड़ा और वो मेरे मतलब तक पहुंचते हुए जल्दी से बोली, मेरा नाम सानिया है। सानिया की उम्र 28 और 30 के दरमियान रही होगी। पुस्त कामत, गोरे रंगत और जिस्म दुबला पतला। वो आम सी शक्ल सूरत की हामिल थी। उसे देखकर यह अंदाज़ा नहीं होता था कि वो शादीशुदा है। मैंने रफ बेड और पेन संभाल लिया, फिर अपने सामने बैठी हुई परेशान हाल सानिया से पूछा, आपके शौहर को क्या हुआ है? मैं उसे किस चीज़ से बचा लूँ? जाहिद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, वो रूहान सी आवाज़ में बोली। मैं सीधा होकर बैठ गया और इस्तफसार किया, किस जुर्म में? उस पर कत्ल का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, सानिया ने बताया। आपके शौहर जाहिद ने किसको कत्ल कर दिया? साहिद ने किसी को कत्ल नहीं किया, वो बात पूरी होने से पहले ही बोल उठी। वो कातिल नहीं है, उसे किसी गहरी साजिश के तहत इस केस में मुलव्विस किया गया है। मेरे पूछने का मकसद भी यही था। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, जाहिद पर किस शख्स को कत्ल करने का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है? खालिद निज़ामी। खालिद निज़ामी से आपके शौहर का क्या ताल्लुक़ है? मैं सानिया से सवाल करने के दौरान में रफ पेड पर नोटिस भी लेता जा रहा था। मेरे इस्तफसार के जवाब में उसने बताया, खालिद निज़ामी और जाहिद एक ही कंपनी में मुलाजिम हैं, बल्कि थे। एक लम्हे का तौक़ुफ़ करके उसने एक बोझल सांस खारिज की, फिर इजाफा करते हुए बोली, खालिद निज़ामी अब इस दुनिया में नहीं रहा और जाहिद को पुलिस गिरफ्तार करके ले गई है। ठीक है। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई और पूछा, जाहिद इस कंपनी में क्या काम करता था और मकतूल की क्या हैसियत थी? और साथ ही ये भी बताइए कि मज़कूरा कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का तो नाम है खान ट्रेडर्स, सानिया ने जवाब दिया। ये लोग इंपोर्ट वगैरह का काम करते हैं। खालिद निज़ामी इस कंपनी में जनरल मैनेजर था और जाहिद? वो लम्हे भर के लिए मुतफ़िक हुई, फिर थकी हुई आवाज़ में बोली, जाहिद ऊपर के काम करता था, कंपनी ने तो उसे ऑफिस बॉय की पोस्ट पर रखा हुआ था। आप चपड़ासी ही समझ लें। मैंने पुरसोच अंदाज में कहा, जाहिद और खालिद निज़ामी में कोई दुश्मनी वगैरह तो नहीं चल रही थी? नहीं जनाब, उसने जल्दी से नफ़े में गर्दन हिलाई और बताया, ऐसी कोई बात मेरे इल्म में तो बिल्कुल नहीं है। आपके इल्म में नहीं है? मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, इसका मतलब है ऐसा कुछ हो सकता है। अगर ऐसी कोई बात, कोई नाराज़गी या कोई दुश्मनी होती तो जाहिद मुझसे ज़रूर जिक्र करता। उसने बड़े एतमाद से जवाब दिया, मैं तो समझती हूँ जाहिद एक खुश इखलाक और अमन पसंद इंसान है, लड़ाई झगड़े से दूर भागने वाला। मेरी मालूमात के मुताबिक ऑफिस में हर शख्स के साथ उसके अच्छे और खुशगवार ताल्लुकात हैं। आपका शौहर दंगे फसाद से दूर रहने वाला इंसान है, मैंने बड़े रसान से कहा। ऑफिस के तमाम लोगों के साथ उसके दोस्ताना मरासिम हैं। तो फिर पुलिस ने किन वजूहात की बिना पर उसे खालिद निज़ामी के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है? वो मुतज़ब्ज़िब नज़रों से मुझे देखने लगी। मैंने धीमे लहजे में कहा, सानिया साहिबा, मैं आपकी परेशानी को अच्छी तरह समझ रहा हूँ। आप अपने शौहर के लिए बेहद फ़िक्रमंद हैं। मुझे आपकी मुसीबत का अंदाज़ा भी है, लेकिन मैं इस केस में हाथ डालने से कबल मैं अपना इत्मीनान करना चाहता हूँ। मैं आँख बंद करके कोई केस नहीं लेता। चुनाचा मैं सांस लेने के लिए थमा, फिर इजाफा करते हुए कहा, चुनाचा मेरे लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि खालिद निज़ामी के कत्ल के सिलसिले में पुलिस ने जाहिद को क्यों हाथ डाला। और हाँ, मैंने फिर तौक़ुफ़ किया और पूछा, ये जानना तो मैं भूल ही गया कि खालिद निज़ामी को कब और कहाँ कत्ल किया गया है।
خالد نظامی کو دفتر میں اس کے کمرے کے اندر قتل کیا گیا ہے، ثانیہ نے جواب دیا، اور یہ کل شام کا واقعہ ہے، جبکہ زاہد کو آج گرفتار کیا گیا ہے۔ زاہد کو کتنے بجے اور کہاں سے گرفتار کیا گیا ہے؟ میں نے تیز لہجے میں سوال کیا۔ آج صبح 9-10 بجے کے قریب پولیس دن دناتے ہوئے ہمارے گھر میں داخل ہوئی، ثانیہ وضاحت کرتے ہوئے بولی۔ اس وقت زاہد آفس جانے کے لیے تیاری کر رہا تھا۔ انہوں نے کسی سوال جواب کیے بغیر اسے گرفتار کر لیا اور اپنے ساتھ لے گئے۔ بولتے بولتے اس کی آواز بھرا گئی۔ لمحاتی توقف کے بعد اس نے مزید بتایا، اس صورتحال نے مجھے بہت زیادہ پریشان کر دیا۔ میں بھاگم بھاگ تھانے پہنچی۔ وہاں سے مجھے صرف اتنا پتہ چلا کہ زاہد نے اپنی کمپنی کے جنرل مینیجر خالد نظامی کو قتل کر دیا ہے۔ میں تھانے سے زاہد کے آفس آئی اور وہیں سے مجھے باقی کی باتیں پتہ چلی ہیں۔ ہاں وہی باقی باتیں تو میں جاننا چاہتا ہوں، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ آپ کے لیے میں چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی جو بھی بات ہے وہ مجھے بتائیں تاکہ میں اس معاملے کو سمجھ سکوں۔ میں اگر اس کیس کو سمجھ جاؤں گا تو بہتر طور پر آپ کی اور آپ کے شوہر کی مدد کر سکوں گا۔ شاباش، میں پوری توجہ سے سن رہا ہوں، آپ بولتی جائیے۔ ٹھیک ہے وکیل صاحب، میں آپ کو پوری تفصیل بتاتی ہوں۔ اس نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ انٹر کام کا بزر بج اٹھا۔ میں نے انٹر کام سیٹ کی طرف دیکھا۔ یہ کال یقیناً میری سیکریٹری ہی کی تھی۔ جب میرے چیمبر میں کوئی کلائنٹ موجود ہوتا تو عموماً وہ مجھے کال نہیں کیا کرتی تھی۔ ایمرجنسی یا ضروری کام کی بات الگ ہے۔ میں نے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا اور کہا، ہیلو سر، کومل ممی کے پاس جانے کی ضد کر رہی ہے، میری سیکریٹری نے بتایا۔ اس کی بات سن کر میں الجھن میں مبتلا ہو گیا۔ بے اختیار میرے منہ سے نکلا کہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ کسی کومل اور اس کی ممی کا مجھ سے کیا تعلق ہے؟ میری اس استفسار پر ثانیہ نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ اسی لمحے سیکریٹری نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، سوری سر، میں دراصل اس بچی کی بات کر رہی ہوں جس کی ممی اس وقت آپ کے چیمبر میں موجود ہے۔ اس بچی کا نام کومل ہے۔ یہ خاتون آپ کے پاس جاتے ہوئے بچی کو وزٹنگ لابی میں ہی بٹھا گئی تھی اور اب وہ ضد کر رہی ہے کہ اپنی ممی کے پاس جانا ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا، آپ اس بچی کو اندر لے آئیے۔ اوکے سر۔ میں نے ریسیور کو کریڈل کرتے ہوئے ثانیہ سے پوچھا، آپ اپنی بچی کو بھی ساتھ لائی تھی؟ ہاں۔ اس نے اضطراری انداز میں سر کو اثباتی جنبش دی اور پھر پوچھنے لگی، کیا ہوا میری کومل کو؟ کچھ نہیں ہوا، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ آپ آئی تھی تو اسے بھی اندر لے آتی، وہ آپ کے پاس آنے کو مچل رہی ہے۔ میں نے سوچا تھا 10-15 منٹ میں فارغ ہو جاؤں گی، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولی، لیکن یہاں تو ابھی اور بھی دیر لگے گی۔ آپ فکر مند نہ ہو، میں نے آپ کی کومل کو یہیں بلا لیا ہے۔ شکریہ وکیل صاحب، وہ ممنونیت بھرے لہجے میں بولی۔ اسی وقت میری سیکریٹری کومل نامی اس بچی کو میرے چیمبر میں لے آئی۔ کومل دھان پان سی ایک سانولی سلونی لڑکی تھی۔ اس کے چہرے کے نقوش بھی ایک خاص قسم کی جاذبیت پائی جاتی تھی۔ میرے اندازے کے مطابق کومل کسی عمر 8 سال کے قریب رہی ہوگی۔ سیکریٹری کومل کو چیمبر میں پہنچا کر واپس چلی گئی تو ثانیہ نے اشارے سے اسے اپنے پاس بلا کر بٹھا لیا۔ میں نے ثانیہ سے پوچھا، آپ کے کتنے بچے ہیں؟ صرف ایک، یہی کومل۔ ماشاء اللہ، آپ کی بچی اس میں بامسمی ہے، میں نے تعریفی انداز میں کومل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جی؟ ثانیہ نے مجھے الجھے نظروں سے دیکھا۔ کومل کیا ہے؟ اس میں بامسمی، میں نے جواب دیا، یعنی اپنے نام پر پوری اترنے والی۔ کومل کومل سی، نرم و نازک اور پیاری پیاری سی۔ اوہ شکریہ وکیل صاحب، ثانیہ نے تشکرانہ انداز میں کہا۔ ہماری دنیا تو اسی سے شروع ہو کر اسی پر ختم ہو جاتی ہے۔ یقیناً ماں باپ کو اپنی اولاد کے حوالے سے اسی انداز میں سوچنا چاہیے۔ ہمارے درمیان تھوڑی دیر تک کومل اور اس کی پڑھائی کے بارے میں گفتگو ہوتی رہی، پھر ہم اصل موضوع کی طرف آ گئے۔ میں نے ثانیہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، آپ مجھے زاہد حسین کے بارے میں کچھ تفصیل بتانے والی تھی؟ جی، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولی۔ تو شروع ہو جائیے، میں نے حوصلہ بڑھانے والے انداز میں کہا، اور وہ شروع ہو گئی۔ اس روز ثانیہ نے مجھے اپنے شوہر اور اس کے دفتر کے حالات کے بارے میں جو کچھ بھی بتایا وہ خاصا طویل ہے۔ میں اس میں غیر ضروری باتوں کو حذف کر کے خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو کوئی الجھن محسوس نہ ہو۔ خان ٹریڈرز کا آفس ایک ملٹی سٹوری بلڈنگ میں واقع تھا جو شاہراہ فیصل پر لال کوٹھی اور بلوچ قانون کے درمیان واقع تھی۔ اس عمارت کی کل 6 منزلیں تھیں، یعنی گراؤنڈ پلس 5، اور خان ٹریڈرز 3rd فلور بالفاظ دیگر تیسری منزل پر تھا۔ یہ پورا فلور متذکرہ بالا کمپنی کے تصرف میں تھا۔ خان ٹریڈرز بنیادی طور پر امپورٹ کا کام کرتی تھی۔ یہ کمپنی جنرل آرڈر سپلائرز بھی تھی، تاہم اسٹاک کے شعبے سے ان کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ لوگ پارٹی سے آرڈر لیتے تھے، پھر مطلوبہ آئٹم کو برین ملک سے منگوا کر سیدھا پارٹی تک پہنچا دیتے تھے، لہٰذا اس کثیر المنزلہ عمارت میں صرف اور صرف دفتری کام ہوتا تھا۔
ملزم زاہد حسین کو اس کمپنی میں کام کرتے ہوئے لگ بھگ 6 سال ہو گئے تھے۔ وہ واجبی سا لکھا پڑھا تھا، کوئی افسرانہ کام تو اسے نہیں مل سکتا تھا، تاہم وہ بہت سے ایسے کام بآسانی اور خوبی کر لیتا تھا جو افسران کے درجے کے ہوتے تھے۔ مذکورہ کمپنی میں اس کا عہدہ آفس بوائے کا تھا۔ اوپر کے تمام کام اسی کے ذمے ہوتے تھے، مثلاً چائے بنانا اور پلانا، پانی پلانا، اسٹاف کو لنچ کرانا، سویپر سے اپنی نگرانی میں صفائی کرانا اور بعد ازاں تمام کرسیوں میزوں وغیرہ کی ڈسٹنگ کرنا، باہر سے فوٹو کاپی کرانا، بینک میں چیک جمع کرانا وغیرہ وغیرہ۔ اور اس پر بھی اور آفس بوائے تھا۔ آفس بوائے بھی بڑا عجیب و غریب عہدہ ہے۔ حامل حاضہ چاہے 50 برس کا ہو، وہ بوائے ہی رہتا ہے۔ خان ٹریڈرز کا مالک سعد اللہ خان نفیس طبع اور سنجیدہ بزنس مین تھا۔ وہ طویل عرصے سے اس کمپنی کو چلا رہا تھا۔ مارکیٹ میں اس کی ایک قابل بھروسہ ساکھ تھی۔ اس کی کمپنی کا نام معتبر جانا جاتا تھا۔ سعد اللہ خان کی رہائش ڈیفنس ہاؤسنگ سوسائٹی میں تھی۔ دیگر اسٹاف میں عارف محمود اکاؤنٹنٹس اور کیش کو دیکھتا تھا۔ نادرہ مجید کمپنی کے ڈائریکٹر تھی اور مقتول خالد نظامی جنرل مینیجر کی حیثیت سے کام کر رہا تھا۔ لبنہ سلیم نامی ایک خوبرو اور تنہا دار خاتون ریسیپشن پر ہوتی تھی، جو ریسیپشنسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ ٹیلی فون آپریٹر بھی تھی، اور اس مختصر سے آفس اسٹاف کو آخری رکن اس کیس کا ملزم اور میرا موکل زاہد حسین تھا۔ خان ٹریڈرز کے عمومی اوقات کار صبح 10 سے 6 بجے تک تھے، لیکن اکثر لوگ سوائے ملزم کے 11 بجے تک ہی آفس پہنچتے تھے۔ زاہد حسین کو 10 بجے تک آفس پہنچنا ہوتا تھا۔ آفس وہی کھولتا تھا اور اپنی نگرانی میں سویپر سے صفائی وغیرہ کرواتا تھا۔ گرفتاری کے روز وہ دفتر جانے کی تیاری ہی کر رہا تھا کہ پولیس اس کے گھر پہنچ گئی تھی۔ زاہد کی رہائش منظور کالونی میں تھی اور وہ عموماً ٹہلتے ہوئے دفتر آ جاتا ہے۔ اس کے گھر اور دفتر کے درمیان زیادہ فاصلہ نہیں تھا۔ مقتول خالد نظامی کی رہائش سمن آباد میں تھی، جہاں وہ اپنی بیوی شائستہ اور 3 بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ اس کا بڑا بیٹا عمران 25 سال کا تھا۔ اس سے چھوٹی 2 بیٹیاں شازیہ اور فائزہ تھیں، جن کی عمریں بالترتیب 18 اور 15 سال تھیں۔ مقتول اکثر و بیشتر لیٹ سٹنگ کرنے کا عادی تھا، لیکن وہ زیادہ سے زیادہ 9 ساڑھے 9 بجے تک گھر پہنچ جایا کرتا تھا، لیکن وقوع کے روز ایسا نہیں ہو سکا۔ واقعات کے مطابق 11 اکتوبر کی رات جب مقتول 10 بجے تک اپنے گھر نہیں پہنچا تو اہل خانہ کو اس کے بارے میں تشویش ہوئی۔ اس کی بیوی شائستہ نے سب سے پہلے دفتر فون کیا، لیکن اس کی یہ کوشش ناکام رہی۔ دفتر میں کسی نے فون اٹینڈ نہیں کیا، جس کا واضح مطلب یہ تھا کہ مقتول دفتر سے نکل چکا ہے۔ شائستہ نے مزید آدھا گھنٹہ اپنے شوہر کا انتظار کیا، پھر وہ فکرمند ہو گئی۔ مقتول کو جب بھی زیادہ دیر دفتر میں رکنا ہوتا تھا تو وہ 6 بجے کے قریب فون کر کے اپنی بیوی کو اس بارے میں بتا دیا کرتا تھا، لیکن آج ایسا نہیں ہوا تھا، اور شائستہ کی پریشانی کا سبب بھی یہی تھا۔ وہ ٹیلی فون سیٹ کے قریب ہی بیٹھ گئی اور مقتول کے تعلق داروں اور دوستوں کو باری باری فون کر کے اس کے بارے میں پوچھنے لگی، حتیٰ کہ اس نے آفس کولیگز کو بھی چیک کر لیا، مگر اس کی پریشانی میں کوئی کمی واقع نہ ہو پائی۔ سب نے یہ کہہ کر اسے تسلی دینے کی کوشش کی تھی، بھابی آپ زیادہ پریشان نہ ہو، خالد کو کوئی چھوٹا موٹا بچہ نہیں، وہ گھر آ جائے گا، ہو سکتا ہے راستے میں کہیں رک گیا ہو۔ لیکن شائستہ کے دل کو تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ برے برے خیالات اسے ڈرا رہے تھے۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے سب کچھ معمول پر نہیں ہے، کوئی بڑی گڑبڑ ہو چکی ہے، جو خالد ابھی تک گھر نہیں پہنچا۔ آفس کولیگز نے بتایا تھا کہ جب وہ دفتر سے رخصت ہوئے تو خالد نظامی اور آفس بوائے زاہد حسین بھی موجود تھے۔ اکاؤنٹنٹ عارف محمود سے پتہ چلا تھا کہ وہ 6 بجے اپنی سیٹ سے اٹھا تھا اور اس وقت مقتول کے کمرے میں اس کا کوئی ملاقاتی بیٹھا ہوا تھا۔ اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہو سکا تھا۔ لگ بھگ 11:30 بجے رات شائستہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس نے عمران کو اپنے پاس بلایا اور کہا، میں نے ہر جگہ فون کر کے پتہ چلانے کی کوشش کی ہے، لیکن تمہارے پاپا کا کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ اب تمہیں میدان میں اترنا ہے، میرے دل بہت گھبرا رہا ہے۔ آپ پریشان نہ ہو ممی، عمران نے تسلی آمیز لہجے میں کہا، میں بائک لے کر نکلتا ہوں اور پاپا کو ڈھونڈ کر ہی لاؤں گا۔ شاباش۔ شائستہ نے امید بھری نظروں سے بیٹے کی طرف دیکھا اور پوچھا، تم اپنی تلاش کا آغاز کہاں سے کرو گے؟ جہاں پاپا صبح گئے تھے، عمران نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ میں سب سے پہلے ان کے آفس جاؤں گا، لیکن آدھی رات کو تو آفس بند ہوگا۔ شائستہ نے الجھن زدہ نظر سے بیٹے کو دیکھا، بلکہ اس بلڈنگ میں تو ایک دم سناٹا ہو رہا ہوگا۔ آپ نے ہر اس جگہ فون کر کے دیکھ لیا جہاں پاپا جا سکتے تھے، عمران نے مدلل انداز میں کہا، لیکن آپ کو کامیابی نہیں ہوئی۔ ہو سکتا ہے ان کے آفس جانے سے ایسا کوئی سراغ
या हाथ लग जाए जिससे उनकी तलाश आसान हो सकती हो। कोशिश करने में क्या हर्ज है? कोई हर्ज नहीं है। बड़ी बहन शाजिया ने कहा, मम्मी, इमरान बिल्कुल सही सिमत में जा रहा है। आप पर हाथ रोककर घर में बैठे रहने से तो अच्छा है पापा को तलाश करने की तगदो की जाए। मैं तो कहती हूँ हमें पुलिस स्टेशन फ़ोन करके पापा की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर देना चाहिए। छोटी बहन फ़ायज़ा, जो 9वीं क्लास की तालबा थी, उसने मशवरा देने वाले अंदाज में कहा, आजकल तो अगवा बराए तावन वगैरह के भी बहुत वाक़यात सुनने में आ रहे हैं। तुम अपना फ़लसफ़ा फ़िलहाल अपने पास ही रहने दो। शाजिया ने छोटी बहन को डांट दिया। हमारे जहन पहले ही बहुत उलझे हुए हैं। फ़ायज़ा ने एक ख़ास अंदाज में गर्दन झटकते हुए कहा और उठकर कमरे में चली गई। फ़ायज़ा अपने बहन भाइयों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी, सोच में गुम रहने वाली एक संजीदा लड़की। फ़ायज़ा के कमरे में उठते ही शाइस्ता ने बेसाख्ता कहा, अगवा बराए तावन? ओह पागल कहीं की, कोई जराइम पेशा शख्स इस मकसद के लिए खालिद को क्यों अगवा करेगा? हमारे पास रखा ही क्या है? सूखी तनख्वाह पर तो गुजारा हो रहा है। अगर अगवा करना इतना ज़रूरी होगा तो कोई जाला खालिद के बॉस सादुल्लाह पर हाथ डालेगा, जहां से मोटे रकम मिल सकती है। शाइस्ता का ये तबसरा अगरचे गैर इरादी तौर पर सामने आया था, लेकिन बिलाशोबा इन अल्फाज में उसके दिली जज्बात भी शामिल थे। वो खालिद निज़ामी के बाद सादुल्लाह खान से नाखुश थी, जो खालिद को उसकी मेहनत के बराबर तनख्वाह नहीं दे रहा था, और सूखी तनख्वाह के अल्फाज ने उसके लिए तंज की चादर ओढ़ रखी थी कि मकतूल एक ईमानदार शख्स था, इधर उधर की आमदनी पर यकीन नहीं रखता था। शाइस्ता को अपने शोहर से तो जो कुछ शिकायत थी सो थी, अलावा अजीज सादुल्लाह खान के लिए उसका दिलो दिमाग इसलिए गम गुस्से से भरा रहता था कि उसे मकतूल का बिल्कुल ख्याल नहीं था, जो इतनी कम तनख्वाह देता था। इमरान ने अपने बहनों और माँ को तसल्ली दी, फिर बाइक पर सवार होकर अपने पापा की तलाश में निकल गया। समनाबाद से शारे फैसल अच्छे खासे फासले पर है। वो आधी रात के उस बिल्डिंग के सामने पहुंच गया जिसके 3rd फ्लोर पर खान ट्रेडर्स का ऑफिस वाक़ था। जब वो बिल्डिंग के सामने बाइक खड़ी कर रहा था तो एक चीज़ ने उसे चौंकने पर मजबूर कर दिया, और वो चीज़ थी नेवी ब्लू मज़दा कार। सेकंड के 10वें हिस्से में वो शनाख्त की तमाम मनाजिल तय करके इस नतीजे पर पहुंच गया कि वो गाड़ी उसके पापा की थी। उसके जहन ने तेज़ रफ्तार से काम करना शुरू कर दिया। अगर गाड़ी बिल्डिंग के सामने मौजूद थी तो इसका मतलब यही था कि पापा ऑफिस में होंगे। इस मुंतकी ख्याल ने उसकी सोच को उलझा दिया। शाइस्ता ने मुतअद्दिद बार ऑफिस फ़ोन करके खालिद निज़ामी की खैरियत दरियाफ्त करने की कोशिश की थी, लेकिन फ़ोन एक मरतबा भी अटेंड नहीं हुआ था। ये बात काबिल गौर और तशवीशनाक थी कि अगर खालिद ऑफिस में मौजूद था तो फिर फ़ोन क्यों नहीं उठा रहा था, और इतनी लेट सेटिंग के बारे में तो उसने घर में क्यों नहीं बताया था। इन्हीं सनसनीखेज़ ख्यालात के साथ इमरान बिल्डिंग के चौकीदार के पास पहुंच गया। चौकीदार सरदार अली उसे पहचानता था। जब इमरान ने अपने पापा के हवाले से उससे इस्तफसार किया तो सरदार अली ने वाज़ा अल्फाज में बताया, ऊपर तो कोई भी नहीं, ऑफिस बंद पड़ा है। ऑफिस बंद पड़ा है तो पापा कहाँ चले गए? बेसाख्ता इमरान के मुंह से निकला। सरदार अली ने गहरी संजीदगी से पूछा, क्या निज़ामी साहब घर नहीं पहुँचे? अगर पापा घर पहुँच जाते तो मैं इन्हें ढूंढता हुआ यहाँ क्यों आता, मगर यहाँ से तो सब जा चुके हैं। चौकीदार ने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, सिर्फ खान ट्रेडर्स ही नहीं बल्कि तमाम दफातर बंद हैं। मेरे सिवा इस बिल्डिंग में कोई बंदाई बशर मौजूद नहीं। क्या तुमने अपनी आंखों से पापा को बिल्डिंग से निकलते हुए देखा था? इमरान उनकी बात पूरी होने से पहले ही मुस्तफसिर हुआ। उसके अंदाज में अच्छी खासी जारियत पाई जाती थी। मैंने अपनी आंखों से तो उन्हें जाते हुए नहीं देखा, चौकीदार ने मुतज़ब्ज़िब नज़र से इमरान की तरफ देखते हुए जवाब दिया। जब वो बिल्डिंग से निकले तो उस वक्त में गेट पर मौजूद नहीं था। सरदार अली की वजाहत पर इमरान खासे बिगड़े हुए लहजे में बोला, जब तुमने पापा को जाते हुए नहीं देखा तो फिर मैं कैसे यकीन कर लूँ कि वो जा चुके हैं, ख़ास तौर पर जब उनकी गाड़ी भी इधर ही मौजूद है। गाड़ी? चौकीदार ने चौंक कर इमरान की तरफ देखा। उस गाड़ी को मैंने भी देखा है। मैं तो यही समझा था कि शायद वो किसी खराबी के बायस गाड़ी यहाँ छोड़ गए हैं। अक्सर ऐसा होता है कि किसी की गाड़ी में कोई गड़बड़ हो जाए तो वो किसी और ज़रिए यानी टैक्सी रिक्शा से घर चला जाता है। अव्वल तो यह है कि पापा के साथ कभी ऐसा नहीं हुआ कि वो गाड़ी दफ्तर के पास छोड़कर गए हों, इमरान ने गहरी संजीदगी से कहा, और अगर इनकी गाड़ी में कोई गड़बड़ हो भी गई थी तो उन्हें किसी भी ज़रिए से घर तो पहुंचना चाहिए था ना। इस सूरत में मैं उन्हें तलाश करते हुए आधी रात को यहाँ ना आता। वो लम्हे भर को सांस संवार करने के लिए मुतफिक हुआ, फिर इजाफा करते हुए बोला, मैं जब तक ऊपर जाकर देख लूँगा मेरी तसल्ली नहीं होगी। तुम आओ मेरे साथ, हम ऊपर जा रहे हैं। आए जी, सरदार अली ने मसलत आमेज अंदाज में कहा। वैसे तो पूरी बिल्डिंग खाली है, मैंने एक एक ऑफिस चेक कर लिया है, लेकिन अगर आपको तसल्ली ऊपर जाकर ही होती है तो मैं चलता हूँ आपके साथ।
رات کو جب تمام دفاتر بند ہو جاتے ہیں تو چوکیدار صرف کوریڈورز کی لائٹس آن کر کے نیچے آ جایا کرتا تھا۔ پھر اگلی صبح تک اسے اوپر جانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی تھی، لیکن خالد نظامی کی پراسرار گمشدگی ایسا معاملہ تھی کہ وہ عمران کے ساتھ اوپر جانے پر مجبور ہو گیا۔ مذکورہ بلڈنگ میں لفٹ بھی لگی ہوئی تھی، تاہم اس وقت وہ زینے کے ذریعے ہی اوپر جا رہے تھے۔ سردار علی نے اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے عمران سے پوچھا، آپ نے دفتر کے دوسرے لوگوں کو فون کر کے نظامی صاحب کے بارے میں پوچھا یا نہیں؟ سب سے پوچھ لیا ہے، عمران نے بے دلی سے جواب دیا۔ تمام دوست رشتہ داروں اور آفس والوں کو چیک کر چکے ہیں، کسی کو بھی ان کے بارے میں کچھ معلوم نہیں۔ سب طرف سے مایوس ہونے کے بعد میں یہاں آیا ہوں۔ نیچے ان کی گاڑی دیکھ کر مجھے یقین ہو چلا ہے کہ وہ آفس میں ہی ہوں گے۔ سردار علی نے ایسی نظر سے عمران کو دیکھا جیسے اس کے سر پر دو سنگ نکل آئے ہوں۔ وہ نوجوان ایسی بات کر رہا تھا جو چوکیدار کے ذہن کے قابل قبول نہیں تھی۔ وہ عمران کے یقین کے جواب میں گہری سنجیدگی سے بولا، بیٹا میں آپ کی تسلی کی خاطر دفتر چیک کرنے اوپر آ گیا ہوں، لیکن مجھے 1% بھی امید نہیں کہ نظامی صاحب کیا کوئی بھی اس وقت دفتر کے اندر موجود ہو۔ میں سب لوگوں کے جانے کے بعد ایک ایک دفتر کو چیک کرتا ہوں، پھر ہی نیچے ڈیرا لگاتا ہوں۔ ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ بولتے بولتے چوکیدار متذبذب انداز میں خاموش ہو گیا تو عمران نے اضطراری لہجے میں دریافت کیا، کون سی بات؟ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، اس بلڈنگ میں مختلف کمپنیوں کے دفاتر ہیں جن میں درجنوں افراد کام کرتے ہیں۔ جب کبھی بھی کسی کی گاڑی یہاں چھوڑ کر جانا ہوتا ہے تو وہ مجھے ضرور بتا دیتا ہے تاکہ میں اس کی گاڑی کا خاص طور پر خیال رکھوں، لیکن نظامی صاحب تو جاتے ہوئے مجھ سے مل کر بھی نہیں گئے اور نہ ہی کسی اور طرح اپنی گاڑی کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے ایسا کیوں کیا، یہی بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ اسی بات چیت کے دوران ہم زینہ طے کرتے ہوئے 3rd فلور پر پہنچ گئے۔ کوریڈور میں لائٹ روشن تھی۔ سردار علی عمران کو خان ٹریڈرز کے داخلی دروازے کے سامنے پہنچا کر ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، دیکھ لیں دروازہ بند ہے۔ عمران نے محض دیکھنے پر اکتفا نہیں کیا، وہ اپنے باپ کی تلاش میں یہاں آیا تھا اور نیچے کھڑی خالد نظامی کی گاڑی کو دیکھ کر اس کا ذہن ایک خاص انداز میں سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ وہ ہر قدم پر تسلی چاہتا تھا، لہٰذا وہ تیزی سے آگے بڑھا اور بند دروازے کے لٹو کو گھمانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی یہ کوشش پلک جھپکتے میں کامیاب ہو گئی۔ جیسے اس نے لٹو گھمانے کے لیے زور لگایا، وہ شرافت کا مظاہرہ کرتے ہوئے گھوم گیا، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ اسے بند کرتے وقت مخصوص نوب دبا کر لاک نہیں کیا گیا تھا۔ فلش ڈور پر چونکہ الگ سے عام تالا نہیں ڈالا جاتا، اس لیے جب تک لٹو مخصوص ہینڈل کو گھما کر نہ دیکھا جائے تو یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ لاک ہے یا کھلا ہوا ہے۔ عمران نے الجھن زدہ نظر سے سردار علی کی طرف دیکھا اور قدرے سخت لہجے میں پوچھا، تم نے تو تمام دروازے چیک کر لیے تھے اور تمہارا دعویٰ ہے کہ اس بلڈنگ کے کسی دفتر میں کوئی شخص موجود نہیں؟ پھر وہ لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے متفق ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، پھر یہ دروازہ کیسے کھلا ہوا ہے؟ اور اگر دروازہ کھلا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر دفتر کے اندر داخل ہو گیا۔ مذکورہ دفتر بلڈنگ کی ایسی پوزیشن پر واقع تھا کہ اس کے مختلف کمروں کی کھڑکیاں عقبی جانب کھلتی تھیں، یعنی مین شارع فیصل سے اس کی کسی کھڑکی کو دیکھا نہیں جا سکتا تھا۔ اگر ایسا ممکن ہوتا تو بہت پہلے چوکیدار کو کسی گڑبڑ کا احساس ضرور ہو جاتا، کیونکہ دفتر کے اندر آدھی سے زیادہ لائٹس آن تھیں، تاہم روشن کھڑکیاں چونکہ عقبی جانب پڑتی تھیں، لہٰذا اس غیر معمولی امر کی طرف سردار علی کا دھیان نہیں گیا تھا۔ چوکیدار بھی اس کے پیچھے ہی اندر داخل ہو گیا اور بڑبڑانے والے انداز میں بولا، میں نے تو تمام دروازوں کے ہینڈل گھما کر دیکھے تھے، پتہ نہیں یہ کیسے رہ گیا۔ زاہد کو میں نے خود جاتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، مگر میں یہی سمجھا کہ شاید دفتر بند ہو گیا ہے، کیونکہ زاہد سب سے آخر میں جاتا تھا اور اس وقت مجھے کوئی بھی بشر نظر نہیں آ رہا تھا۔ مگر عمران اس کی گڑبڑاہٹ پر دھیان دے بغیر تیزی سے آگے بڑھا اور مخصوص راہداری سے ہوتے ہوئے وہ اپنے باپ کے کمرے تک پہنچ گیا۔ کمرے کی لائٹس آن تھی، حتیٰ کہ وہاں کا اے سی بھی دھیمی رفتار سے چل رہا تھا، اور اس ٹھنڈے ٹھار روشن ماحول میں ایک منظر نے عمران کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ وہ دہشت ناک منظر تھا اس کے پاپا کی لاش کا۔ پہلی نظر میں ہی عمران کو یقین ہو گیا کہ اس کا پاپا خالد نظامی زندگی سے خالی ہو چکا ہے۔ مقتول یعنی اس کی لاش اس وقت کرسی پر اس طرح موجود تھی کہ اس کا سر میز پر بڑے بے ڈھنگے انداز میں ایک سائڈ پر ٹکا ہوا تھا۔ چہرے کا بایاں حصہ بائیں کان کے بل میز سے پیوست تھا اور اوپری حصہ دائیں جانب ایک خوفناک منظر پیش کر رہا تھا، اور اس ہولناکی کا مرکز مقتول کی گردن تھی، جو کان سے 1.5 انچ نیچے آ کے
पीछे कटी हुई नजर आ रही थी। किसी तेज धार आले की मदद से मकतूल की गर्दन पर कुछ ऐसी फुर्ती और महारत से वार किया गया था कि आधी से ज़्यादा गर्दन कट गई थी। यह मोहलिक वार यकीनन इस वक्त किया गया था जब मकतूल अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ था और गर्दन कटने के बाद इसका सर एक झटके से मेज पर आ रहा। मौत के इस मंजर से बाखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि मकतूल खालिद को इस जहान से उस जहान में मुंतकिल होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा होगा। उसके बदन ने एक दो खतरनाक झटके खाए होंगे और बस। अगर मकतूल का सर मेज पर ना जा टिकता तो मुमकिन था कि खतरनाक झटके उसे कुर्सी से नीचे लुढ़काकर फर्श पर पहुंचा देते। खालिद निज़ामी की लाश तो फर्श तक नहीं पहुंच सकी थी, अलबत्ता उसकी निफ्स कटी हुई गर्दन से खारिज होने वाले खून ने कालीन पोश फर्श को जाबजा दागदार कर दिया था। ये एक हौलनाक से कहीं ज़्यादा हसरतनाक मंजर था। इसके बाद वहाँ जो कुछ हुआ होगा इसकी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं। आप बाखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इमरान की जहनी और कल्बी कैफियत क्या रही होगी। उसने सबसे पहले घर फ़ोन करके अपनी मम्मी को सूरत हाल से आगाह किया। फिर ऑफिस में काम करने वाले खालिद निज़ामी के कुलीग्स को कॉल किया गया। खान ट्रेडर्स के मालिक सादुल्ला खान को भी फ़ोन किया गया। इस हंगामी कार्रवाई के नतीजे में लगभग 4 बजे तक सादुल्ला खान, आरिफ महमूद, नादरा मजीद और लुबना सलीम वगैरह जाए वकू पर पहुँच चुके थे। सादुल्ला खान की आमद ने बाकी अफराद को भी घर से निकलने पर मजबूर कर दिया था। मुलजिम साहिद हुसैन के घर पर चूँकि फ़ोन की सहूलत मुहैया नहीं थी, इसलिए इसे कॉल नहीं किया गया। जब ऑफिस के लोग जाए वारदात पर जमा हो गए तो पहली फुर्सत में पुलिस को फ़ोन किया गया। मुतलका थाने में सादुल्ला खान के ज़ाती मनासिब थे, लिहाजा पुलिस को वहां पहुंचने में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। सब इंस्पेक्टर कादिर बख्श अपने 2 साथी कांस्टेबल के साथ जाए वकू पर तफसीली मुआयना करता रहा। लगभग 1 घंटे के इस तकनीकी जायजे के बाद उसने मौके पर मौजूद लोगों से पूछताछ शुरू कर दी। बिल्डिंग का चौकीदार सरदार अली भी इन्हीं लोगों में शामिल था। इस पूछताछ के नतीजे में कुछ ऐसी बातें सामने आईं कि पुलिस के तमाम तर तोपों के रुख ऑफिस बॉय जाहिद हुसैन की जानिब हो गए। जाहिद हुसैन को पुलिस का निशाना बनाने में किन पॉइंट्स ने अहम किरदार अदा किया, फ़िलहाल मैं इनकी तफसील नहीं जाऊँगा। इसके मकसद के लिए आपको अदालती कार्रवाई के लिए थोड़ा इंतज़ार करना होगा। मैं ये बताने की ज़रूरत भी महसूस नहीं करता कि सानिया की बिपता सुनने के बाद मैंने जाहिद हुसैन का केस हाथ में लेने का फ़ैसला कर लिया था, क्योंकि अगर मैंने ये केस ना लिया होता तो आज आपको इसकी रौदात ना सुना रहा होता। अगले रोज़ पुलिस ने मुलजिम को अदालत में पेश करके उसका रिमांड की दरख्वास्त की। पुलिस का मौक़िफ़ बड़ा जानदार था, लिहाजा मैं इसके खिलाफ कुछ ना कर सका। खालिद निज़ामी को उसके कमरे में बड़ी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया गया था और वक्ती शवाहिद मेरे मौक़िल के मुजरिम होने की जानिब इशारा करते थे, लेकिन मैं जानता था कि इन वक्ती शवाहिद की जड़ें ज़्यादा मजबूत और गहरी नहीं थीं। मैं इल्ज़ाम के इस पौधे को जड़ से उखाड़ फेंकने का अज़म रखता था और ये तो केस की इब्तिदा थी। आगे देखने के लिए बहुत वक्त पड़ा हुआ था। अदालत ने मुख्तसरी कार्रवाई के बाद मुलजिम जाहिद हुसैन को 7 दिन के रिमांड पर पुलिस के तहवील में दे दिया। हम अदालत के कमरे से बाहर आए तो सानिया मेरे हमरा थी। आज वो अपनी बेटी कोमल को साथ नहीं लाई थी। वो खासी घबराई हुई दिखाई देती थी। मैंने तसल्ली तफ्शी की बातें शुरू की तो उसके आंसू निकल आए। भराई हुई आवाज़ में बोली, वकील साहब, मैंने सुना है पुलिस वाले रिमांड की मुद्दत के दौरान मैं मुलजिम पर बहुत सख्ती करते हैं। हाँ, वो सख्ती तो करते हैं, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, और अक्सर मुलजिम इनकी सख्तियों से बचने के लिए या फिर सख्तियों की ताप न लाते हुए इकबाल जुर्म भी कर लेते हैं, चाहे जुर्म किया हो या ना किया हो। उसने सवालिया नज़रों से मुझे देखा। हाँ, मैंने एक मरतबा फिर असवात में गर्दन हिला दी। ये तो बड़ी गलत बात है जनाब, वो फ़िक्रमंदी से बोली। अगर जुर्म नहीं किया और इंसान बिल्कुल बेगुनाह है तो फिर वो तो गया काम से। ये इकरार जुर्म तो ऐसे सीधा जेल भेज देता होगा। अब ऐसा भी नहीं है, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। वो उलझन ज़रा नज़र से मुझे देखते हुए बोली, मैं कुछ समझी नहीं वकील साहब, मैं समझाता हूँ। मैंने बड़ी रसान से कहा, जब कोई मुलजिम पुलिस कस्टडी में होता है तो ख़ुसूसन रिमांड की मुद्दत के दौरान मैं तो वो हर जायज़ और नाजायज़ तजुर्बा आजमा कर उससे इकबाल जुर्म करवाने की कोशिश करते हैं। इसके साथ ही वो लोग चालान की तैयारी के लिए भी मुख्तलिफ नौइयत के शवाहिद और सबूत जमा करते रहते हैं ताकि केस को मजबूत से मजबूतर बनाकर अदालत में पेश किया जा सके। बस पुलिस के इख्तियार में इतना ही होता है, वो किसी मुलजिम को जेल भिजवाने की मजाज नहीं होती। ये काम अदालत के हाथ में होता है। और लेकिन अगर कोई मुलजिम पुलिस के तहवील में अपने जुर्म का इकरार कर लेता है तो वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल उठी, ऐसी सूरत में अदालत इसे सज़ा सुनाकर
इस मर्तबा मैंने कतई कलामी करते हुए जल्दी से कहा, आपने मेरी बात पूरी नहीं होने दी। मैं आपको यही बताने जा रहा था कि पुलिस की तहवील में किसी मुलजिम के इकबाली जुर्म को अदालत में अहमियत नहीं दी जाती। मुलजिम को यह हक हासिल होता है कि वो सेहत जुर्म से इनकार कर दे। अदालत पोस्टमार्टम की रिपोर्ट, वाक़याती शहादतों, गवाहों के बयानात, दोनों विकला की जर्रा और दलाइल की रोशनी में किसी हतमी फैसले तक पहुँचती है। इसके बाद मुलजिम के सज़ा का तयन किया जाता है। लिहाजा मैं सांस हमवार करने के लिए मुतफिक हुआ, फिर इजाफा करते हुए कहा, आपको अभी से ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मैं आज ऑफिस से उठने के बाद मुतलका थाने जाकर जाहिद हुसैन से भरपूर मुलाकात करूंगा। मैं इसे जो हिदायत दूंगा, अगर वो इस पर अमल पैरा रहा तो इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा। इंशाअल्लाह। उसने खलूसी दिल से मेरे अल्फाज को दोहराए, फिर उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखते हुए मुस्तफसिर हुई, आप अगली पेशी पर जाहिद की ज़मानत करवा देंगे ना? मैं पूरी कोशिश करूंगा, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, लेकिन एक बात जहन में रखिए कि कत्ल के मुलजिम की ज़मानत अमूमन होती नहीं, या फिर बड़ी मुश्किल से होती है। इसलिए मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ किया, फिर इजाफा करते हुए कहा, इसलिए अगर आपके शोहर की ज़मानत मंजूर ना की गई तो आपको हौसला हारने की ज़रूरत नहीं। आपका शोहर अगर बेगुनाह है तो ताकतवर से ताकतवर मुखालिफ भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं इसे बाइज़्ज़त रिहाई दिलवा कर ही रहूँगा। ये तो मुझे 100% यकीन है कि जाहिद ने कोई जुर्म नहीं किया। वो मजबूत लहजे में बोली, कत्ल तो बहुत दूर की बात है। जाहिद तो किसी चूहे या बिल्ली को मारने का भी हौसला नहीं। तो बस आप मुतमईन होकर घर जाइए, मैंने तसल्ली आमेज़ लहजे में कहा। अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। खुदा आपकी ज़ुबान मुबारक करे वकील साहब, वो तहे दिल से बोली। मैंने इस बात में गर्दन हिलाने पर इक्तफा किया। वो मुझे दुआएं देती हुई रुखसत हो गई। मैं दूसरी अदालत की जानिब बढ़ गया। उसी रोज़ अपने दफ्तरी मसरूफियात से फारिग होने के बाद मैं घर जाने से पहले मुतलका थाने पहुंच गया। अगर कोई मुलजिम रिमांड पर हो तो पुलिस वाले किसी को उससे मिलने की इजाज़त नहीं देते, लेकिन मैं ऐसी मुलाकात के 101 गुर जानता हूँ, जिनका जिक्र पहले में कई मरतबा किया जा चुका है। किससे मुख्तसर, मैंने उस रात जाहिद हुसैन से भरपूर मुलाकात कर ली। इस मुलाकात में मैंने जाहिद हुसैन से वकालतनामे, ज़मानत के कागजात और दिगर अहम पेपर्स पर दस्तखत ले लिए। इलावा अजी उससे गुफ्तगू के दौरान में बहुत सी काम की बातें मालूम हुई। बास गोशे तशना रह गए। जाहिद की नज़र में मुमकिन है मज़कूरा गोशों की अहमियत ना हो, लेकिन मैं इस केस को हर जाविये से देख रहा था, लिहाजा बहुत सी गैर अहम और मामूली बातों की भी मेरे नज़दीक बड़ी अहमियत थी। मैं कुरेद कर जाहिद से सवालात करता रहा। इस दौरान में एक कांस्टेबल हवालात के इस हिस्से में 2-3 मरतबा आकर झांक चुका था, जिसका वाज़ा मतलब यही था कि मुलजिम से मुलाकात का वक्त ख़त्म हो चुका है। मैंने रुखसत होने से बेशतर जाहिद हुसैन से कहा, तुमने मुझे दफ्तर के हालात और वहाँ की सियासत के बारे में तो सब कुछ बता दिया है, जिसकी रोशनी में देखा जा सकता है कि तुम बेगुनाह हो। तुम्हें किसी गहरी साजिश के तहत इस केस में फंसाने की कोशिश की गई है, लेकिन ये सब कुछ अदालत को दिखाने और उससे मनवाने की ज़रूरत है। वो सुनी सुनाई और कही कहाई बातों पर यकीन नहीं करती। इसे हर सिलसिले में ठोस सबूत दरकार होते हैं, लिहाजा मुझे ऐसे शवाहिद और सबूत इकट्ठा करने होंगे जो तुम्हें भरी अदालत में बेगुनाह साबित कर सके। मकतूल की लाश की पोजीशन को जहन में रखते हुए मैंने तो समझ लिया है कि खालिद निज़ामी को तुमने कत्ल नहीं किया, लेकिन यही बात अदालत को भी समझाना होगी, जब भी वो तुम्हें बेगुनाह करार देगी। और इस मकसद के लिए मुझे सख्त मेहनत करना होगी, जिसके लिए मुझे किसी ऐसे शख्स के ताउन की ज़रूरत है जो तुम्हारे ऑफिस का हिस्सा हो और उसके साथ ही वो तुमसे भी दिली हमदर्दी रखता हो। मैं ऐसे शख्स के ज़रिए चंद अहम सवालात के जवाब हासिल करना चाहता हूँ, जिन्हें तुम्हारे हक़ में इस्तेमाल करूँगा। बताओ ऐसा कौन हो सकता है? उसने एक लम्हा सोचा, फिर जवाब दिया, मैं पूरे दफ्तर में लुबना साहिबा को अपना सच्चा हमदर्द और खैर ख्वाह समझता हूँ। वो ना सिर्फ दफ्तरी फ़िज़ा और सियासत से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, बल्कि उन्हें मेरा ख्याल भी है। अगर आप उनसे रब्ता करें तो बहुत कुछ मालूम हो सकता है। तुम अपनी रिसेप्शनिस्ट की बात कर रहे हो ना? मैंने तस्दीकी लहजे में पूछा। उसने इस बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया, जी हाँ। ठीक है, मैं लुबना सलीम से इस सिलसिले में रब्ता करूँगा। मैंने पुरसौच अंदाज में कहा, अल्लाह करे कि वो तुम्हारे लिए मुफीद साबित हो, लेकिन उसके हवाले से एक मसला है। कैसा मसला? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। मैंने वजाहत करते हुए कहा, दफ्तर की हद तक तो लुबना सलीम यकीनन कारआमद साबित हो सकती है, लेकिन मुझे एक ऐसे आदमी की भी ज़रूरत है जो तुम्हारी खातिर अपने कीमती वक्त से कुछ हिस्सा निकालकर मेरे इशारे पर किसी चाको चौबंद घोड़े के मानिंद मैदान में भाग सकता हो। तो मेरा मतलब समझ रहे हो ना? हाँ समझ रहा हूँ वकील साहब, वो मायने खेज अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, लेकिन ऐसा कोई बंदा दफ्तर में तो नहीं है। और दफ्तर से बाहर? मैंने सवाली नज़र से उसकी तरफ देखा।
وہ چوکے ہوئے انداز میں بولا، یہ کام بابر علی کر سکتا ہے۔ بابر علی؟ میں نے زیر لب دہرایا اور پوچھا، یہ کون ہے؟ بابر علی ایک میگزین میں پروف ریڈر کی حیثیت سے کام کرتا ہے، زاہد حسین نے بتایا۔ اس میگزین کا آفس ہمارے والی بلڈنگ ہی کے 4th فلور پر ہے۔ بابر سے میری بڑی گہری دوستی ہے، وہ میری خاطر اپنا قیمتی وقت دے سکتا ہے، میں اسے اپنا سچا دوست سمجھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ آدمی کام کا معلوم ہوتا ہے، میں نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ اگر وہ پروف ریڈنگ کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پڑھا لکھا اور سمجھدار ہوگا۔ تم مجھے اس کے میگزین کا نام اور فون نمبر بتا دو۔ زاہد حسین نے مجھے بابر علی کے آفس کے فون نمبر کے علاوہ اپنے دفتر میں فون نمبرز بھی لکھوا دیے۔ میں نے ریمانڈ کے حوالے سے اسے چند ہدایت دی اور تسلی دلاسے کے بعد وہاں سے چلا آیا۔ آئندہ روز میں نے اپنے دفتر سے یکے بعد دیگرے لبنہ سلیم اور بابر علی کو فون کیا۔ بابر سے تو فون پر تفصیلی بات ہو گئی اور اس نے ایک آدھ روز میں میرے دفتر آ کر مجھ سے ملنے کا وعدہ بھی کر لیا، لیکن لبنہ سلیم سے کھل کر بات نہیں ہو سکی۔ وہ اسی دفتر کے ریسیپشن پر بیٹھی تھی جس کے بارے میں مجھے معلومات درکار تھی، لہٰذا تفصیل سے بات نہیں ہو سکتی تھی۔ میں نے اس سے درخواست کی کہ وہ کسی وقت میرے دفتر آ کر ایک ملاقات کر لے۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ دفتر سے چھٹی کے بعد میرے آفس آئے گی۔ اس کی رہائش سعید منزل پر تھی، لہٰذا مجھے ٹچ کرنا اس کے لیے مشکل نہیں تھا۔ عدالت نے زاہد حسین کو 7 یوم کے ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دے دیا تھا۔ میں نے اس مدت کے دوران میں لبنہ سلیم اور بابر علی سے تفصیلی ملاقات کر لی۔ لبنہ سلیم واقعی زاہد حسین کی خیر خواہ تھی۔ اس نے دفتر کے حوالے سے کافی مفید معلومات دی اور مجھ سے وعدہ بھی لیا کہ میں اس کیس کے دوران میں کہیں بھی اس کا نام استعمال کروں گا اور نہ ہی کسی گواہی کے لیے اسے بلاؤں گا۔ آپ اس سلسلے میں بالکل بے فکر ہو جائیں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ کا تعاون کسی کی نظر میں نہیں آئے گا۔ میں ان مفید معلومات کو بڑی احتیاط سے استعمال کروں گا۔ کسی بھی موقع پر یہ ظاہر نہیں ہوگا کہ آپ نے مجھے کچھ بتایا ہے۔ تھینک یو بیگ صاحب، وہ اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے بولی۔ کسی بھی آفس میں ٹیلی فون آپریٹر یا ریسیپشن کی پوسٹ کو زیادہ اہم یا اس آفس کا حصہ نہیں سمجھا جاتا، لیکن میرے خیال میں سب سے زیادہ معلومات اسی پوسٹ کو حاصل ہوتی ہے۔ وہ کسی کے معاملے میں مداخلت نہیں کرتی، لیکن اسے سب پتہ ہوتا ہے کہ کس ڈپارٹمنٹ میں کہاں کیا کیا ہو رہا ہے۔ بعض باتیں تو متعلقہ افراد خود ہی بتا دیتے ہیں، بالکل اس انداز میں جیسے وہ کسی جیتے جاگتے انسان سے ہم کلام نہ ہو بلکہ کسی ٹھوس دیوار سے مخاطب ہوں، اور اگر وہ دیوار آپ جیسی ہو تو خواہ مخواہ دل کے اندر چھپی باتیں بھی اگلنے کو جی چاہتا ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے معنی خیز لہجے میں کہا۔ وہ جذبس ہوتے ہوئے مستفسر ہوئی، کیا میں یہ سمجھوں کہ آپ میری تعریف کر رہے ہیں؟ بلا شبہ، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ کیا آپ کو آئے روز اس بات کا تجربہ نہیں ہوتا رہتا؟ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بولی۔ لوگوں کی نظریں اس تجربے سے بارہا گزرنے کا موقع فراہم کرتی رہتی ہیں۔ اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی کہ لبنہ سلیم ایک حسین و جمیل عورت تھی۔ اس کی خوبصورتی اور پرکشش میں کوئی کلام نہیں تھا۔ وہ اپنے زمانے کی ایک سپر اسٹار انڈین ہیروئن سے گہری مشابہت بھی رکھتی تھی۔ میں نے لبنہ سلیم کے تعاون کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اسے یقین دلایا کہ وہ ہر حوالے سے مطمئن ہو کر جائے، اس پر یا اس کی جاب پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ اس نے ایک قریب سے بے گناہ کو بچانے کے لیے جو معلومات فراہم کی ہے، اس کا اجر اللہ خود اسے دے گا۔ اپنی بات کے اختتام پر میں نے مذاق کے رنگ میں کہا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نیکی کے صلے میں وہ قادر متعلق آپ کو شوبز کے دروازے کھول دے۔ مجھے شوبز میں جانے کا تو بہت شوق ہے۔ لیکن وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ میں نے اس کے خاموش ہوتے ہی کہا، لیکن گھر والے اس کی اجازت نہیں دیں گے، یہی بات ہے نا؟ اس نے میری بات توقع کے برخلاف جواب دیا، بیگ صاحب، ایسی پابندی یا اجازت والی کوئی بات نہیں ہے۔ دراصل مجھے فلم لائن پسند نہیں، میں ٹی وی کی دنیا میں قدم رکھنا چاہتی ہوں، کوئی ایسا سیریل بلکہ کوئی ایسا سوپ کرنا چاہتی ہوں جس میں میرا کردار امر ہو کر رہ جائے۔ بولتے بولتے اس کا لہجہ خوابناک ہو گیا تھا، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ شوبز میں جانے اور شہرت حاصل کرنے کی کس قدر خواہش مند ہے۔ بہرحال میں نے نیک خواہشات کے ساتھ اسے رخصت کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ لبنہ کو اس کی تمنا کے عین مطابق ایک ٹی وی سوپ میں کام کرنے کا موقع بھی مل گیا ہے۔ مذکورہ سوپ میں اس نے اداکاری کے وہ ہنر دکھائے کہ اس کی خواہش کے مطابق اس کا رول امر ہو کر رہ گیا۔ زاہد حسین کے دوست بابر علی سے بھی میری تفصیلی ملاقات ہوئی۔ بابر علی کی رہائش رگ روڈ کے علاقے میں تھی۔ وہ قابل بھروسہ شخص نظر آتا تھا۔ میں نے اس کے ذمے چند کام لگائے جو اس نے بڑی محنت سے انجام دیے۔ یہ ساری تک و دو اور کوششیں میرے لیے تیروں کے مانند تھیں جن سے میں اپنے ترکش کو مالا مال کر رہا تھا۔ چند روز بعد میں جس اکھاڑے میں اترنے والا تھا، وہاں تیر اندازی کے جوہر دکھانے میں کامیاب ہوتا اور ہر صورت میں وکیل استغاثہ کو شکست دے کر اپنے موکل کو باعزت بری کرانے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ آگے اللہ کو جو بھی منظور ہوتا۔
ریمانڈ کی مدت پوری ہونے کے بعد پولیس نے اس کیس کا چلان عدالت میں پیش کر دیا۔ میں نے اس موقع پر اپنے وکالت نامے کے ساتھ ملزم کی درخواست ضمانت بھی دائر کر دی اور ضمانت کے حق میں دلائل دینے لگا۔ میرے دلائل کے جواب میں وکیل استغاثہ نے بھی زور مارا۔ اس کے ہر جملے کی تان اس نقطے پر آ کر ٹوٹتی تھی کہ ملزم کی ضمانت کی درخواست منظور کرنا انصاف کے اصول کے منافی ہوگا اور اس سے کیس پر منفی اثرات مرتب ہونے کے قوی امکانات ہیں۔ الغرض 15-20 منٹ کی بحث کے بعد عدالت اس نتیجے پر پہنچی کہ ملزم کی درخواست ضمانت نامنظور کرتے ہوئے اسے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا جائے۔ میں خود بھی اس نوعیت کے فیصلے کی توقع کر رہا تھا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ قتل کیس کے ملزم کی ضمانت تقریباً ناممکن ہوتی ہے، تاہم اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ انسان کوشش ہی نہ کرے۔ اس روز بھی میں نے ملزم کی اہلیہ کو بھرپور تسلی کے بعد رخصت کر دیا۔ عدالت نے آئندہ پیشی کے لیے 15 دن بعد کی تاریخ دے دی۔ عدالت کی ابتدائی کارروائی بڑی بور اور خشک ہوتی ہے، لہٰذا اس کی تفصیل میں جا کر میں آپ کی طبیعت کو بور نہیں کروں گا۔ لہٰذا 2-3 پیشیاں آگے بڑھ کر ہم اس مقام پر آتے ہیں جہاں سے استغاثہ کے گواہوں کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو پوسٹ مارٹم رپورٹ اور دیگر اہم امور سے آگاہ کرنا بھی ضروری سمجھتا ہوں، تاکہ عدالتی کارروائی کے دوران میں آپ کا ذہن کم سے کم الجھن کا شکار ہو اور آپ صحیح معنوں میں کہانی کا لطف اٹھا سکیں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق مقتول خالد نظامی کی موت 11 اکتوبر کی رات 6 اور 8 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی۔ کسی تیز دھار آلے کی مدد سے گردن کاٹ کر اسے موت کی گھاٹ اتارا گیا تھا۔ بعد ازاں پولیس نے جائے وقوع سے آلے قتل بھی حاصل کر لیا تھا۔ وہ لمبے پھل والی ایک تیز دھار چھری تھی جسے ڈبل روٹی کاٹنے کے لیے بیکری والے استعمال کرتے ہیں۔ چھری کے لمبے پھل پر پائے جانے والے خون کے نمونے کے لیبارٹری ٹیسٹ سے یہی ثابت ہو گیا تھا کہ مقتول کو اسی چھری سے وار کر کے ہلاک کیا گیا تھا۔ استغاثہ کے گواہوں کی فہرست میں لگ بھگ نصف درجن افراد کے نام درج تھے، جن میں یہاں صرف انہی کے بیانات اور جرح کا احوال پیش کروں گا جو کسی خاص حوالے سے اہمیت کے حامل ہوں۔ استغاثہ کی جانب سے بڑا مضبوط چلان پیش کیا گیا تھا اور بظاہر یہی نظر آتا تھا کہ میرا موکل بچ نہیں پائے گا، مگر میں بخوبی جانتا تھا کہ قوت مخالف کی اس سیسہ پلائی ہوئی دیوار میں کہاں کہاں نادیدہ شگاف موجود ہیں۔ مجھے انہی شگافوں میں گھس کر اپنے موکل کو باعزت بری کرانا تھا۔ اس کیس کی باقاعدہ عدالتی کارروائی شروع ہونے میں کم و بیش 2 ماہ لگ گئے۔ بالآخر کیس کی ایسی صورت نکل کر سامنے آئی کہ اس کا احوال بیان کیا جائے۔ اس پیشی پر جج اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا تو اس کی اجازت سے عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا۔ جج نے فرد جرم پڑھ کر سنائی۔ ملزم نے میری ہدایت کے عین مطابق صحت جرم سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ملزم کا بیان ریکارڈ کیا گیا۔ میں تھانے کے حوالات میں جب زاہد حسین سے ملاقات کرنے گیا تھا تو اس کی کتھا سننے کے بعد میں نے اسے چند اہم امور ذہن نشین کرا دیے تھے اور یہ دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی کہ ملزم نے بیان دیتے وقت ان امور کا خاص طور پر خیال رکھا تھا۔ زاہد حسین کا حلفیہ بیان مکمل ہوا تو وکیل استغاثہ جرح کے لیے ایگزٹ باکس کے قریب چلا آیا۔ کسی بھی کیس میں ملزم کے ساتھ وکیل استغاثہ کا رویہ بڑا سخت ہوتا ہے اور بعض مقامات پر تو یہ تحقیر آمیز ہو جاتا ہے، لیکن ملزم کو جواباً جاریت کی اجازت نہیں ہوتی۔ وہ وکیل مخالف کی ہر تند و ترش بات کو بڑے صبر اور تحمل سے سنتا ہے اور اپنی داست میں جو بھی مناسب سمجھتا ہے وہ جواب بھی دیتا ہے۔ اگر یہ کہا جائے تو یہ بیجا نہ ہوگا کہ کسی بھی کیس میں ملزم کی پوزیشن بڑی قابل رحم اور افسوسناک ہوتی ہے۔ وکیل استغاثہ نے حسب روایت جرح کا آغاز کرتے ہوئے تیز آواز میں ملزم سے سوال کیا، تمہیں خان ٹریڈرز میں کام کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا ہے؟ عرصہ ہوا نہیں جناب، ملزم نے بڑی معصومیت سے کہا، ہوا تھا کہیے، کوئی پچھلے 3 ماہ سے تو میں ایک دن بھی آفس نہیں گیا اور آگے کیا ہوگا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ملزم نے کوئی غلط یا غیر اخلاقی بات نہیں کی تھی، لیکن چونکہ وکیل استغاثہ ملزم کی طرف سے ایسی کسی بات یا انداز کی توقع نہیں رکھتا، اس لیے اس جواب نے اسے خاصا مقدر کر دیا۔ وہ ملزم کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے جارحانہ لہجے میں بولا، میرا یہی مطلب تھا۔ ملزم نے اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے جواب دیا، تقریباً 6 سال۔ تم اس کمپنی میں کس حیثیت سے کام کر رہے تھے؟ آفس بوائے، ملزم نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ تمہیں اس کمپنی سے کتنی تنخواہ ملتی تھی؟ 1200 روپے۔ کیا تم اس تنخواہ پر خوش تھے؟ اس دنیا میں تو کوئی بھی شخص خوش نہیں ہے اور فلسفہ نہیں۔ وکیل استغاثہ نے قطع کلامی کرتے ہوئے تیز لہجے میں کہا، اپنے جواب کو صرف میرے سوال تک محدود رکھو۔ ملزم نے بڑی رسان سے جواب دیا، میں اس تنخواہ پر مطمئن تھا۔ تمہیں گاہے بگاہے ایڈوانس کی بھی ضرورت پیش آتی رہتی تھی۔ وکیل استغاثہ نے تیکھے انداز میں استفسار کیا، ہر 4-5 ماہ کے بعد تم لون کے لیے اپنے باس کے پاس کھڑے نظر آتے تھے، میں غلط تو نہیں کہہ رہا نا؟
میں بخوبی سمجھ رہا تھا کہ وکیل استغاثہ کس سوال کے لیے یہ گراؤنڈ بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس موضوع پر ملزم سے میری تفصیلی بات ہو چکی تھی اور میں نے اسے خصوصی ہدایت بھی دی تھی۔ اس نے وکیل استغاثہ کے سوال کے جواب میں گہری سنجیدگی سے کہا، پیسہ ہر انسان کی ضرورت ہے وکیل صاحب، اور تنخواہ دار طبقے کو اس کی کچھ زیادہ ہی ضرورت پیش آتی ہے۔ میں بھی ضرورت پڑنے پر اپنی کمپنی سے ایڈوانس لے لیا کرتا تھا۔ اکیلا میں ہی کیا، دوسرے لوگ بھی کمپنی کی جانب سے فراہم کردہ اس سہولت سے گاہے بگاہے فائدہ اٹھاتے رہتے تھے۔ لیکن تمہاری کمپنی کی یہ بھی تاریخ ہے کہ بعض اوقات قرض مانگنے والوں کو انکار بھی سننا پڑتا تھا یا پھر ان کے مطلوبہ رقم سے بنسبت کم اماؤنٹ دیا جاتا تھا۔ لیکن وکیل استغاثہ نے ڈرامائی انداز میں توقف کیا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، لیکن تم اس کمپنی کے واحد خوش قسمت ملازم رہے ہو جس کی ضرورت کو کبھی انکار کا منہ نہیں دیکھنا پڑا۔ تم نے گزشتہ 6 سال میں تقریباً 10 مرتبہ کمپنی سے ایڈوانس لیا اور اس حصول میں تمہیں کبھی کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا، مگر اس نے ایک مرتبہ پھر جملہ نامکمل چھوڑ کر چپتی ہوئی نظر سے میری طرف دیکھا اور ایک گہری سانس خارج کرنے کے بعد گویا ہوا، مگر 11ویں دفعہ کمپنی نے تمہیں صاف منع کر دیا، کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ نہیں، ملزم نے نفی میں گردن ہلائی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وقوع سے لگ بھگ 1 ماہ پہلے ایسا واقعہ پیش آیا تھا۔ اس واقعے کی تھوڑی تفصیل بتاؤ، وکیل استغاثہ نے تحقیرانہ انداز میں کہا۔ ملزم نے چند لمحے سوچنے کے بعد جواب دیا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں نے 8 ستمبر کو قرض کے لیے درخواست دی تھی اور ایک دن چھوڑ کر یعنی 10 ستمبر کو مجھے صاف منع کر دیا گیا کہ کمپنی کے حالات اچھے نہیں ہیں، اس لیے فی الحال ایڈوانس نہیں مل سکتا۔ تم اس انکار پر بہت تلملائے تھے نا؟ ظاہر ہے جی، یہ تو بات ہی تلملانے والی تھی، ملزم نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مجھے یوں چٹا انکار سننا پڑے گا۔ ہاں، انسانی نفسیات کا یہ اہم اور حساس پہلو ہے، وکیل استغاثہ نے مدبرانہ انداز میں کہا۔ جہاں سے کبھی نہ سننے کو نہ ملی ہو، وہاں سے اگر اس نوعیت کا جواب موصول ہو تو ذہن کو بڑا زبردست دھچکا لگتا ہے۔ تمہاری بھی ذہن کی عجیب حالت ہوئی ہوگی، تم بہت زیادہ جھنجھلائے اور سٹپٹائے ہوں گے۔ تمہارے ذہن میں طرح طرح کے منفی خیالات آئے ہوں گے، ہے نا؟ جی ہاں، میرے ذہن کو کچھ ایسی ہی کیفیت تھی، ملزم نے سادگی سے جواب دیا۔ وکیل استغاثہ نے مکاری سے پوچھا، تم نے اس مرتبہ کتنے لون کے لیے درخواست دی تھی؟ 10,000 روپے، ملزم نے جواب دیا۔ 10,000؟ وکیل استغاثہ نے حیرت بھرے لہجے میں دہرایا، اتنی بڑی رقم کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ پہلے تو تم نے کبھی 5,000 سے زیادہ قرض نہیں لیا تھا۔ پہلے میں ہمیشہ اپنی ذاتی ضروریات کے لیے کمپنی سے قرض لیا کرتا تھا اور آسان قسطوں میں اپنی تنخواہ میں سے کٹوا دیا کرتا تھا، لیکن اس بار وہ بولتے بولتے اچانک رک گیا اور الجھن زدہ نظر سے حاضرین عدالت میں موجود اپنی بیوی ثانیہ کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کے رد عمل سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ وہ جو کچھ بھی آگے بولنے والا تھا اس کا تعلق کسی نہ کسی حوالے سے ثانیہ کی ذات سے تھا۔ ملزم کی ہچکچاہٹ نے وکیل مخالف کی ہمت کو مہمیز کیا اور اس نے تیز لہجے میں دریافت کیا، لیکن اس بار کیا ہوا تھا؟ ملزم نے ندامت آمیز انداز میں اپنی بیوی ثانیہ کی طرف دیکھا، پھر وکیل استغاثہ کی جانب متوجہ ہوتے ہوئے بولا، اب تو میری بیوی اس معاملے سے پوری طرح آگاہ ہو چکی ہے، لیکن اس وقت یہ بات اس کے علم میں نہیں تھی کہ میں دفتر سے 10,000 روپے قرض لینے والا ہوں۔ بہرحال وہ لمحے بھر کو متفق ہوا، ایک گہری سانس خارج کی اور بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، دراصل میں ایسی مصیبت میں پھنس گیا تھا، کچھ عرصے پہلے میرے ایک دوست کو اچانک 10,000 روپے کی ضرورت پڑ گئی تھی۔ اس نے ایمرجنسی میں مجھ سے مانگے اور کہا کہ 1 ماہ کے بعد واپس کر دے گا۔ میں نے پچھلی مرتبہ آفس سے جو لون اٹھایا تھا اس کی ابھی 2 قسطیں باقی تھیں۔ میں اپنا کھاتہ صاف کیے بنا مزید قرض نہیں لے سکتا تھا۔ میں نے اپنے دوست کی ضرورت پوری کرنے کے لیے ایک سود خور شخص سے 10,000 روپے قرض لے لیے، سوچا تھا 1 ماہ کے بعد دوست رقم واپس کر دے گا تو جان چھوٹ جائے گی۔ میں نے اپنے اس دوست پر یہ واضح کر دیا تھا کہ میں ضامن بن کر کسی سود خور سے رقم لے رہا ہوں، وہ مجھے جانتا ہے اس لیے رقم مجھے نہیں دے گا اور 1 ماہ بعد مجھ سے ہی واپس بھی لے لے گا۔ جیسا کہ سود کے کاروبار کا دستور ہے کہ اس بندے نے اپنی سود کی رقم 1,000 روپے کاٹ کر 9,000 روپے میری ہتھیلی پر رکھتے ہوئے کہا تھا کہ 1 ماہ بعد مجھے پورے 10,000 اسے لوٹانا ہوں گے۔ حفظ ما تقدم کے طور پر میں نے پوچھا، اگر کسی وجہ سے دیر سویر ہو جائے تو وہ معنی خیز انداز میں مسکرایا اور بولا، اگر تم ٹھیک 30 دن کے بعد رقم لوٹا دو گے تو تمہیں 10,000 ہی دینا ہوں گے، لیکن اگر 1 دن بھی اوپر ہو گیا تو 1,000 سود لاگو ہو جائے گا۔ ویسے اگر تم ہر ماہ پابندی سے مجھے سود کے 1,000 دیتے رہو تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی۔ میں نے تشویش بھرے لہجے میں پوچھا، اور اصل قرض یعنی 10,000 روپے کا کیا ہوگا؟ وہ اپنی جگہ اسی طرح موجود رہیں گے جیسے اس وقت ہیں، مذکورہ شخص نے بادستور مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو خاصا پیچیدہ اور خطرناک کھیل ہے، میں نے گھبرائے ہوئے انداز میں کہا۔
तुम इसे जो भी समझो लेकिन ये मेरा बिजनेस है, वो अटल अंदाज में बोला। मैंने 9,000 की वो रकम अपने दोस्त के हवाले करते हुए उसे इस मामले की तमाम नज़ाकतों से भी आगाह कर दिया था और उसने मुझसे वादा किया था कि वो 28 दिन बाद ही ये रकम लौटा देगा। और तुम्हारे इस दोस्त के वो 28 दिन अभी तक पूरे नहीं हुए। मुलजिम जैसे ही खामोश हुआ, वकील इस्तग़ासा ने तंज़िया लहजे में कहा, वो तुम्हें चूना लगाकर मुल्क से बाहर चला गया था, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? मुलजिम ने इस बात में गर्दन हिलाने पर इत्तेफाक किया। ये वाक़या आज से लगभग 35 साल पहले का है। उस ज़माने में एक तनख्वाहदार शख्स के लिए 10,000 रुपये की बड़ी अहमियत होती थी। जो रिक्रूटिंग एजेंट लोगों को सऊदी अरब या दूसरे ममालिक भिजवाते थे, वो कमोपेश 20,000 ही लिया करते थे। मेरे मौकिल का मज़कूरा दोस्त इससे फ्रॉड करके बैरून मुल्क चला गया था और इसके किए पर बेचारगी से भुगत रहा था। वकील इस्तग़ासा ने इस सिलसिले में खासी मेहनत करके मालूमात जमा की थी, लेकिन बहरहाल इस किस्से कहानियों से इसका कुछ भला होने वाला नहीं था। वकील इस्तग़ासा ने हमदर्दी भरे लहजे में कहा, तुम्हारा दोस्त तो बड़ी सफाई से निकल गया और तुम 2 माह तक उसकी जगह सूद भरते रहे। उसके लिए तुमने अपनी थोड़ी बहुत जमा पूंजी थी वो भी खर्च कर दी। फिर जब तुम्हारे पिछले कर्ज की किस्तें पूरी हो गईं तो तुमने 10,000 के लिए कंपनी में दरख्वास्त दे दी ताकि सूदखोर शख्स से यकमुश्त अदायगी करके जान छूट जाए। लेकिन वकील इस्तग़ासा ने रुक कर ड्रामाई अंदाज में हाज़िरीन अदालत पर एक तायराना निगाह डाली, फिर एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोला, लेकिन कंपनी ने तुम्हें कर्ज देने से साफ इनकार कर दिया। जी हाँ, ऐसा ही हुआ था, मुलजिम ने तायरी अंदाज में कहा, और इस सूरत हाल ने तुम्हारे दिमाग का फ्यूज़ उड़ा दिया। वकील इस्तग़ासा मौजूद सिचुएशन पर नमक पाशी करते हुए बोला, तुम सूद जैसी लानत के ऐसे फंदे में फंसे हुए थे कि तुम्हारा दिमाग घूम कर रह गया। कंपनी के मालिक सादुल्ला खान ने आज से पहले तुम्हें कभी मना नहीं किया था। तुम्हें यूँ महसूस हुआ कि जैसे किसी ने ख़ास तौर पर तुम्हारे खिलाफ बॉस के कान भरे हैं। तुमने चंद रोज़ तक तहकीक और तफ्तीश की, फिर तुम मतलूबा शख्स को तलाश करने में कामयाब हो गए और वो शख्स था मकतूल खालिद निज़ामी। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मुलजिम ने इस बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया। जीएम साहब ने ही मेरा एडवांस रुकवाया था। इस वाक़े के बाद मकतूल जीएम के लिए तुम्हारा दिलो दिमाग गम और गुस्से से भर गया था। वकील इस्तग़ासा ने अपना काम जारी रखते हुए कहा, ताहम उसके लहजे में पहले की बार निस्बत खासी तेज़ी आ गई थी। तुम इधर उधर बैठकर मकतूल के खिलाफ बातें भी करने लगे थे, हाँ या ना? हाँ, मुलजिम ने मजबूत लहजे में जवाब दिया। मैं जिस नौयत की सूरत हाल में फंसा हुआ था, मेरी जगह कोई और शख्स भी होता तो वो ऐसा ही सोचता। वक़ूए से 2 या 3 रोज़ पहले तुम अपनी कंपनी अकाउंटेंट के पास बैठे हुए थे। वकील इस्तग़ासा तेज़ी से हसूल मकसद की तरफ बढ़ते हुए बोला, और तुम्हारे दरमियान मौज़े गुफ्तगू भी यही था। आरिफ महमूद को तुमने गहरी हमदर्दी थी, वो चाहते थे कि तुम्हारी ज़रूरत पूरी हो, लेकिन ज़ाहिर है वो बॉस की इजाज़त के बगैर तुम्हें कंपनी के कैश में से 1 पैसा भी नहीं दे सकते थे, और बॉस इस सिलसिले में साफ इनकार कर चुका था। इस रोज़ अपनी परेशानी और बेबसी के हाथों मजबूर होकर तुमने मकतूल के हवाले से खासे ख़तरनाक अल्फाज इस्तेमाल किए थे। ये तुम्हारे जज्बात की फितरी तर्जुमानी थी। याद है तुमने उस रोज़ आरिफ महमूद से क्या कहा था? वकील इस्तग़ासा ने सवालिया अंदाज में मुलजिम की तरफ देखा तो वो तज़ब्ज़ुब का शिकार नज़र आने लगा। वकील इस्तग़ासा ने जल्दी से कहा, तुमने जले हुए दिल के साथ बड़े जहरीले अल्फाज में कहा था, अगर तुम्हारा बस चले तो तुम चाय में जहर मिलाकर मकतूल को पिला दो, कहा था ना? जी, मैंने ऐसा कहा था, मुलजिम ने गहरी संजीदगी से तस्दीक करते हुए कहा। मैं इस वक्त बहुत गुस्से में था और जज्बात में आदमी कुछ भी बोल जाता है। इसका यह मतलब नहीं था कि मैं वाकई मकतूल को जहरीली चाय पिलाने का इरादा रखता था। बिल्कुल दुरुस्त, वकील इस्तग़ासा ने दो-टोक अंदाज में कहा, वाकई तुम ऐसा कोई इरादा नहीं रखते थे। हालांकि ये काम सरासर तुम्हारे बस में था और तुम्हें इस फाल से कोई रोकने वाला भी नहीं था। वो लम्हे भर के लिए मुतफ़िक हुआ, फिर इजाफा करते हुए बोला, मैं तुम्हारी इस बात से भी इत्तेफाक करता हूँ कि उस रोज़ तुमने आरिफ महमूद के सामने बैठकर जिन ख्यालात का इजहार किया वो एक मखसूस जज्बाती उबाल के ज़ेरे असर था। बाद में तुमने ठंडे दिलो दिमाग से सोचा और इस नतीजे पर पहुँचे कि जहर आलूद चाय वाला आइडिया ज़्यादा तस्कीन आफरीन नहीं है। तुम उन लम्हात में मकतूल से जितनी नफरत करते थे, उसके पेश नज़र कोई ऐसे तरकीब आजमाना चाहते थे जिससे मकतूल को ज़्यादा से ज़्यादा अजियत पहुँचे। जब भी वो एक मरतबा फिर मुतफ़िक हुआ, फातिहाना नज़रों से मुझे देखा और अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, जब भी तुमने जहर आलूद चाय वाले आइडिया को रोक कर डबल रोटी वाली छुरी को आजमाया और अपना कलेजा ठंडा कर लिया। आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं, मुलजिम ने ठहरे हुए लहजे में कहा। जीएम साहब के मौत में मेरा कोई हाथ नहीं। एक सोची समझी और गहरी साजिश के तहत मुझे इस केस में फंसाने की कोशिश की जा रही है। तुम्हारे खिलाफ ऐसी साजिश कौन कर रहा है? वकील इस्तग़ासा उखड़े हुए लहजे में इस्तफसार किया। तुम किसे अपना दुश्मन समझते हो?
میرے موکل نے وکیل مخالف کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دیا، میں اس وقت استغاثہ کو اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھتا ہوں۔ وکیل استغاثہ کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ ملزم کے جواب نے اسے تلملا کر رکھ دیا تھا، تاہم اپنی تلملاہٹ کو قابو میں رکھنے کے لیے اس نے معتدل لہجے میں پوچھا، کیا تم اس حقیقت سے انکار کرو گے کہ وقوع کے روز مقتول سے ملنے اس کا ایک دوست آفس آیا تھا؟ یہ چونکہ ایک اٹل حقیقت ہے، اس لیے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ملزم نے مضبوط لہجے میں جواب دیا، مقتول کے اس دوست کا نام توصیف احمد ہے۔ مقتول نے تم سے کہا کہ اس کے دوست کے لیے چائے وغیرہ کا بندوبست کرو۔ وکیل استغاثہ نے چپتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا، اور تم چائے لینے دفتر سے باہر چلے گئے۔ پھر ریکارڈ کے مطابق تمہاری واپسی نہیں ہوئی، لیکن آف دی ریکارڈ تم ہوٹل سے چائے لے کر لوٹے تھے، اور پھر جب تم آفس پہنچے تو مقتول کا دوست جا چکا تھا۔ تم نے اس موقع کو غنیمت جانا اور اپنے عزائم پر عملی جامہ پہنانے کا فوری فیصلہ کر لیا۔ وہ لمحے بھر کے لیے متفق ہوا، پھر جارحانہ انداز اختیار کرتے ہوئے بولا، اس وقت تک آفس کے تمام لوگ جا چکے تھے، صرف مقتول تمہارے انتظار میں بیٹھا ہوا تھا۔ یقیناً اس تاخیر کے لیے اس نے تمہیں گرما گرم سنائی ہوگی۔ تم پہلے ہی اس کی طرف سے خار کھائے بیٹھے تھے، تم سے برداشت نہ ہوا اور تم نے مقتول کا کام تمام کر دیا۔ یہ سراسر الزام ہے، ملزم نے احتجاجی انداز میں کہا، اس میں ذرا سی بھی صداقت نہیں۔ میں نے جی ایم صاحب کو قتل نہیں کیا، قتل کی اس واردات سے میرا دور تک کوئی واسطہ نہیں۔ یہ ٹھیک ہے کہ جی ایم صاحب کی طرف سے میرا دل بہت دکھا ہوا تھا، لیکن یہ اتنی بڑی بات نہیں تھی کہ میں ان کے خون میں ہاتھ رنگ بیٹھتا۔ میں بے گناہ اور بے قصور ہوں۔ وکیل استغاثہ نے مزید 2-3 سوالات کے بعد جرح ختم کر دی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور جج کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جناب عالی، ملزم سے سوال و جواب کرنے سے پہلے میں چند باتیں اس کیس کے انکوائری آفیسر سے کرنا چاہتا ہوں، اگر معزز عدالت کی اجازت ہو تو۔ جج نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اجازت ہے۔ کسی بھی ان کیس کے انکوائری آفیسر ہر پیشی پر عدالت کے کمرے میں موجود ہوتا ہے۔ جج کے اشارے پر سب انسپکٹر قادر بخش ویٹرنز باکس میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ ایک ادھیڑ عمر اور صحت مند شخص تھا جس کی کن پٹیوں پر سفیدی چھلکنے لگی تھی۔ میں نے آئی او سے مخاطب کرتے ہوئے کہا، سب انسپکٹر قادر بخش صاحب، آپ اس کیس کے تفتیشی افسر ہیں، با الفاظ دیگر آپ استغاثہ کے وارث اور ذمہ دار ہیں۔ وکیل استغاثہ چونکہ آپ کے پیش کردہ چالان کی وکالت کر رہے ہیں، لہٰذا ان کے قول و فعل کی ذمہ داری بھی آپ ہی پر عائد ہوتی ہے۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ وجہ فرما رہے ہیں، انکوائری آفیسر نے رعونت بھرے لہجے میں جواب دیا۔ پوچھیے، آپ مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں نے پوچھنا شروع کیا، آئی او صاحب، تھوڑی دیر پہلے ملزم پر جرح کرتے ہوئے آپ کے وکیل نے یہ انکشاف کیا ہے کہ میں نے لفظ انکشاف پر خصوصی دباؤ ڈالتے ہوئے کہا، آف دی ریکارڈ جب ملزم ہوٹل سے چائے لے کر واپس آیا تو مقتول کا مہمان دوست جا چکا تھا، اور اس وقت آفس میں مقتول اور ملزم کے سوا اور کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ چنانچہ باقول وکیل استغاثہ ملزم کو اپنے مذموم عزائم کو پایہ تکمیل تک پہنچانے میں کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ آپ ان باتوں کو کس طرح ثابت کریں گے؟ کن باتوں کو؟ بے ساختہ اس کی زبان سے نکلا۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، مثلاً ان باتوں کو کہ میرا موکل وقوع کے روز واقعی چائے لے کر واپس آیا تھا۔ جب وہ واپس آیا تو مقتول کا مہمان رخصت ہو چکا تھا۔ ان لمحات میں مقتول اور ملزم کے سوا آفس میں اور کوئی شخص موجود نہیں تھا، اور یہ کہ مقتول نے ملزم کے تاخیر سے پہنچنے پر اسے کھری کھری سنائی تھی، جس کے نتیجے میں طیش میں آ کر ملزم نے ڈبل روٹی والی چھری کا ایک خوفناک وار کر کے مقتول کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ آپ کو ان تمام سوالات کے جوابات میں ٹھوس ثبوت مہیا کرنا ہوں گے، کیونکہ عدالت ثبوت کے بغیر کسی بات کو تسلیم نہیں کرتی۔ اور میں تھوڑی دیر کے لیے متفق ہوا، ایک گہری سانس خارج کی اور بات مکمل کرتے ہوئے کہا، اور میرا موکل ان تمام تر واقعات سے انکاری ہے۔ اس کے بیان کی تصدیق یا تردید کرنے کے لیے مقتول کو گواہوں والے کٹہرے میں کھڑا کرنا ممکن نہیں۔ ملزم کے مطابق وقوع کے روز وہ آفس سے نکلا تو پھر واپس نہیں آیا، بلکہ سیدھا اپنے گھر چلا گیا تھا۔ پھر اگلے روز پولیس نے اسے اس کے گھر واقع منظور کالونی سے گرفتار کیا تھا۔ میرا خیال ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں جناب، وہ اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، اور آپ کے سوالات بلکہ اعتراضات کی بھی تسلی بخش جواب ہیں میرے پاس۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، جس وقت مقتول کا مہمان دوست توصیف احمد اس سے ملاقات کے لیے دفتر پہنچا تو مقتول اور ملزم کے علاوہ کمپنی کا اکاؤنٹنٹ عارف محمود بھی آفس میں موجود تھا۔ وہ اس بات کی گواہی دے سکتا ہے کہ مقتول نے ملزم کو چائے لینے کے لیے بھیجا تھا۔ علاوہ ازیں اس امر کی وضاحت کے لیے توصیف احمد سے بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ توصیف کے دفتر میں آمد و شد کے اوقات اور مقتول کی موت کے متوقع وقت کے تناظر میں یہ بات پائے ثبوت کو پہنچ جاتی ہے
کہ مقتول کو توصیف کے جانے کے بعد قتل کیا گیا تھا، اور اس وقت ظاہر ہے دفتر میں صرف 2 افراد ہی موجود تھے، نمبر 1 مقتول، نمبر 2 ملزم۔ مقتول اس دنیا سے چلا گیا اور ملزم اس کے قتل کے الزام میں اس وقت کٹہرے میں کھڑا ہے۔ یہ ایک سیدھی سادی کہانی ہے جسے بڑی آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے، اور جہاں تک ملزم کے جائے لے کر واپس آنے کا تعلق ہے تو اس نے صرف 2 افراد کا ذکر کر کے جان چھڑا لی ہے، جبکہ میں نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا تھوڑی دیر پہلے آپ ہی نے بتایا تھا کہ جب مقتول نے ملزم کو اپنے دوست کے لیے چائے لینے کو بھیجا تھا تو خان ٹریڈرز کا اکاؤنٹنٹ عارف محمود آفس میں موجود تھا، گویا 2 نہیں 3 افراد دفتر میں موجود تھے۔ یہ استفسار میں نے محض انکوائری آفیسر کے ذہن کو الجھانے کے لیے کیا تھا، ورنہ مجھے یہ بات اچھی طرح معلوم تھی کہ آن ریکارڈ اکاؤنٹنٹ عارف محمود ٹھیک 6 بجے دفتر سے اٹھ گیا تھا اور اس وقت مقتول، ملزم اور توصیف آفس میں موجود تھے۔ تفتیشی افسر نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، میں نے پہلے کچھ غلط کہا تھا اور نہ ہی اب 2 روک گوئی سے کام لے رہا ہوں۔ اکاؤنٹنٹ عارف محمود اس وقت کا گواہ ہے کہ جب توصیف مقتول سے ملنے آیا تو ان کے علاوہ دفتر کا دیگر عملہ رخصت ہو چکا تھا۔ پھر ٹھیک 6 بجے عارف محمود بھی اپنے گھر چلا گیا۔ اب بچے مقتول، ملزم اور مقتول کا مہمان توصیف احمد۔ وہ لمحے بھر کے لیے تھما، ایک بوجھل سانس خارج کی اور اضافہ کرتے ہوئے بولا، مقتول نے ملزم کو چائے لینے بھیجا لیکن اس کی واپسی میں دیر ہو گئی۔ توصیف کے بیان کے مطابق وہ زیادہ دیر تک وہاں رک نہیں سکتا تھا، لہٰذا چائے آنے سے پہلے وہ رخصت ہو گیا۔ اور جہاں تک سوال ہے اس بات کا کہ ملزم چائے لے کر واپس آیا تھا یا نہیں، اس کا ثبوت ہمیں کچن سے مل گیا ہے۔ وہاں ہوٹل والی وہ مخصوص چینک موجود تھی جو ملزم لے کر آیا تھا، اور آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ وہ چینک چائے سے بھری ہوئی تھی۔ انکوائری آفیسر نے آخری جملہ بڑے انکشاف انگیز انداز میں ادا کیا تھا۔ میں نے معنی خیز انداز میں گردن ہلائی اور کاٹدار آواز میں کہا، تو ان حالات سے آپ نے اندازہ قائم کیا کہ جب ملزم تاخیر سے چائے لے کر واپس آیا تو مقتول نے اسے ڈانٹ پلائی ہوگی۔ جواب میں ملزم نے مقتول کو موت کے گھاٹ اتارا، آلے قتل کو مقتول کے کمرے کے فرش پر پھینکا، روشنیوں کو جلتا ہوا چھوڑا اور دفتر سے نکل گیا۔ جاتے ہوئے اس نے اس بات کی ضرورت بھی محسوس نہیں کی کہ داخلی دروازے کی نوب کو دبا کر وہ آفس لاک کر دیتا۔ وہ قتل کی یہ واردات کرنے کے بعد اطمینان سے اپنے گھر چلا گیا۔ میں آپ کے خیالات کو بیان کرنے میں کسی کوتاہی سے کام تو نہیں لے رہا؟ نہیں جناب، بالکل ایسا ہی پیش آیا ہوگا، وہ بڑے اعتماد سے بولا۔ بہت بہت شکریہ آئیو صاحب، میں نے دوستانہ انداز میں کہا، آپ نے میرے پوچھے ہوئے تمام سوالات کے جوابات فراہم کر دیے۔ جن معاملات کا تعلق عارف محمود اور توصیف احمد سے ہے اس کی تصدیق میں انہی سے کروں گا۔ میں نے استغاثہ کے گواہوں کی فہرست دیکھی ہے، ان دونوں کے نام مذکورہ فہرست میں شامل ہیں۔ میں نے لمحاتی توقف کے بعد مزید کہا، میں آپ سے چند ایک سوالات جائے وقوع کے حوالے سے بھی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ مجھے بڑے تجربے کار اور سمجھدار تفتیشی افسر نظر آ رہے ہیں، آپ کو میرے سوالات پر کوئی اعتراض تو نہیں؟ بالکل اعتراض نہیں جناب، وہ وکیل مخالف کے منہ سے اپنی تعریف سن کر ایک دم پھول گیا اور بڑے دوستانہ لہجے میں بولا، پوچھیے کیا پوچھنا ہے آپ کو؟ میں نے پوچھا، آلے قتل جائے وقوع سے دستیاب ہو گیا تھا، اس کے لمبے سے پھل پر مقتول کا خون بھی لگا ہوا تھا، کیا آپ نے اس مخصوص چھری کے دستے پر سے فنگر پرنٹس اٹھانے کی کوشش کی تھی؟ جی ہاں، اس نے اسبات میں گردن ہلائی اور بتایا، یہ کام تو ہم پہلی فرصت میں کرتے ہیں۔ کیا آلے قتل کے دستے پر آپ کو ملزم کی انگلیوں کے نشانات مل گئے تھے؟ میں نے آئیو کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ نہیں جناب، اس نے مایوس سے سر کو نفی حرکت دی اور بولا، آلے قتل پر ملزم کے فنگر پرنٹس موجود نہیں تھے، جس کا واضح مطلب یہی کہ قتل کی واردات کے بعد اس نے اپنی انگلیوں کے نشانات صاف کر کے آلے قتل کو جائے وقوع پر پھینک دیا تھا۔ اس کا واضح اور غیر واضح جو بھی مطلب ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد سامنے آ جائے گا، میں نے معنی خیز انداز میں کہا۔ فی الحال تو آپ میرے ایک نہایت ہی اہم سوال کا جواب دیں، لیکن یہ جواب آپ کو بہت سوچ سمجھ کر اور ناپ تول کر دینا ہوگا، کیونکہ میں آپ کے جواب کے الفاظ سے ہی اس کیس کا تختہ کروں گا۔ میری دھمکی بھرے انداز نے اسے چونکا دیا۔ اس نے تشویش ناک انداز میں آنکھیں سکیڑ کر مجھے دیکھا اور الجھن زدہ لہجے میں بولا، آپ کا مطلب کیا ہے جناب؟ میں اسے اپنا مطلب سمجھانے لگا۔ آئیو قادر بخش صاحب، جب آپ قتل کی کسی سنگین واردات کی اطلاع ملنے پر جائے وقوع پر پہنچتے ہیں تو آپ کے پیش نظر 2 اہم امور ہوتے ہیں۔ نمبر 1، مقتول کی لاش کا تفصیلی اور تنقیدی جائزہ۔ نمبر 2، جائے واردات کا مکمل نقشہ تیار کرنا۔ تیسرا اہم امر آلے قتل کی تلاش ہوتا ہے۔ میں چونکہ آلے قتل سے متعلق بات کر چکا ہوں، لہٰذا یہ بتائیں کہ آپ نے دیگر دونوں کام تسلی بخش انداز میں کیے تھے؟ جی بالکل، وہ پروسوخ انداز میں بولا۔ میں نے چالان کی شکل میں آپ کی مرتب کردہ رپورٹ کا تفصیلی مطالعہ کیا ہے، اس میں کسی ترمیم یا اضافے کی ضرورت تو نہیں؟
कतन नहीं, वो दो टोक अंदाज में बोला। मेरी रिपोर्ट का एक एक लफ्ज फुल एंड फाइनल है। मैं पूरी रिपोर्ट के तो बहस में नहीं पढ़ूंगा, मैंने सरसरी लहजे में कहा। मेरा फोकस सिर्फ मकतूल की लाश और जाए वकू तक महदूद है। आपकी तैयार करदा रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल को तेज धार वाली लंबे फल की छुरी से कत्ल किया गया था। मज़कूरे आले कत्ल का एक मौलिक वार ने मकतूल की गर्दन को दाएं जानिब से कान से इंच 1.5 इंच नीचे काट डाला था और इसी जानलेवा वार ने उसकी ज़िंदगी का चिराग गुल कर दिया। शवाहिद के मुताबिक जब उसकी गर्दन पर वार किया गया तो वो अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ था। गर्दन कटने के बाद उसका सर मेज पर आ रहा और इस तरह आ रहा कि गर्दन का कटा हुआ हिस्सा ऊपर और सलामत हिस्सा नीचे, यानी मेज की सतह से पेवस्त था। मैं गलत तो नहीं कह रहा ना? मैंने रुक कर सवाली नज़र से इंक्वायरी ऑफिसर को देखा तो वह तस्दीकी लहजे में बोला, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आपने मेरे मुशाहिदे और तजज़िये के ऐन मुताबिक बात की है। अब मैं जाए वकू की तरफ आता हूँ। मैंने सिलसिला इस्तफारात को आगे बढ़ाते हुए कहा। मकतूल का कमरा 12 × 10 फीट पैमाइश का हामिल था, जिसमें आमद व शुद्ध के लिए 2 दरवाजे थे। दरवाज़ा नंबर 1 मशरिकी दीवार के आखिरी सिरे पर वाक़ था, जिसके इख्तिताम से जनूबी दीवार शुरू हो जाती थी। दरअसल यही कमरे का असल दरवाज़ा था। मैंने जिस दूसरे दरवाजे का जिक्र किया है वो दर हकीकत शुमाली दीवार के आखिरी सिरे पर वाक़ वाशरूम का दरवाज़ा था, जिसके कोने से मगरबी दीवार का आगाज़ होता था। मकतूल ने अपनी कुर्सी मेज़ इस अंदाज में सेट कर रखी थी कि वो शुमाली और मशरिकी दीवारों के मिलाप से वजूद पाने वाले कोने को घेरे बैठा था। वो इस तरह के कमरे की शुमाली दीवार उसकी कुर्सी की पुश्त पर थी। उसके बाएं हाथ मशरिकी दीवार के साथ एक छोटी साइड टेबल थी। इस साइड टेबल के इख्तिताम पर जोड़कर बड़ी मेज़ लगाई गई थी जो मकतूल की कुर्सी के सामने पड़ती थी, जैसा कि आमतौर पर ऑफिस फर्नीचर को सेट किया जाता है। मकतूल अपनी कुर्सी की तरफ आने जाने के लिए दाएं जानिब का हिस्सा इस्तेमाल करता था, यानी कमरे का वो कोना जो शुमाल और मगरबी दीवार के इस्तेमाल से वजूद में आया था। इस कोने के शुमाली हिस्से में वाशरूम का दरवाज़ा था और मगरबी हिस्से में एयर कंडीशनर नस्ब था, और सिर्फ इतनी जगह बाकी बचती थी कि बआसानी चल फिरकर कुर्सी की तरफ जाया जाए या फिर वाशरूम की राह पकड़ी जाए। मैंने चंद लम्हात के तौक़ुफ़ किया, फिर एक गहरी सांस खारिज की, फिर सिलसिला बयान को आगे बढ़ाते हुए कहा। मकतूल की मेज़ की पैमाइश 3 बाई 5 फीट थी, जिसके आगे मुलाकातियों के लिए 3 आरामदेह कुर्सियां रखी रहती थीं। मज़कूरे मेज़ पर फला फला चीज़ रखी थी। कमरे की जनूबी दीवार पर फाइलों और मुख्तलिफ दस्तावेज़ात के लिए दीवार गियर कैबिनेट्स वगैरह बनी हुई थी। कमरे के फर्श पर नेवी ब्लू कलर का कारपेट बिछा हुआ था। खिड़कियों के पर्दे ऑफ वाइट थे। अगर इस तफसील में कहीं शमा भर भी गलती या रद्द-बदल नज़र आए तो आप मुझे टोक सकते हैं। मैंने जाए वकू का ऐसा तफसीली नक्शा खींचा था कि इंक्वायरी ऑफिसर की आंखें फट पड़ीं। वो शिद्दत और हैरत से मुझे देखते हुए बोला, उसके अंदाज में तंज नहीं था। वकील साहब, आपको तो हमारे डिपार्टमेंट में होना चाहिए। आप वकालत में कहाँ वक्त बर्बाद कर रहे हैं। अब ऐसी बुरी बुरी फालें तो ना निकाले मुँह से आइयो साहब। मैंने मजाक के रंग में कहा, आपका डिपार्टमेंट आप ही को मुबारक हो। मुझे मेरे पेशे में रहने दें और मेहरबानी फरमाकर ये बता दें कि मैंने जो तफसील जाए वकू के हवाले से बयान की है इसमें कोई कमी या ख़राबी तो नहीं है। मैंने इतनी ज़्यादा तफसील सिर्फ एक मकसद हासिल करने के लिए बयान की थी, और इस ख़ास मकसद का ताल्लुक़ मकतूल के निशस्त से था, यानी मकतूल की कुर्सी और मेज़ कमरे के किस मकाम पर किस जाविये से रखी हुई थी और उसकी लाश किस कैफियत में पाई गई थी। बाकी सारी तफसील इंक्वायरी ऑफिसर को उलझाने और हैरान करने के लिए थी, और मैंने अपनी इस कोशिश में 100% कामयाब रहा था। इंक्वायरी ऑफिसर ने मेरे इस्तफसार के जवाब में बताया, आपने जाए वारदात की मंजर निगारी में कहीं कोई गलती नहीं की, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई। कौन सी बात आइयो साहब? उसे उलझन में गिरफ्तार देखकर मैंने पूछ लिया, ये कि आपने ये सारी तफसील क्यों बयान की है। ये तो मुझे भी नहीं मालूम, मैंने मासूमियत से जवाब दिया, लेकिन मुझे मालूम है। ये आवाज़ वकील इस्तग़ासा की थी। मैं पिछले 20 मिनट से तफ्तीशी अफसर के साथ मसरूफ़ था और वकील इस्तग़ासा को कहीं से कोई लिफ्ट नहीं मिल रही थी। उसे काफ़ी इंसल्ट महसूस हुई जब ही अपनी मौजूदगी के इजहार के लिए उसने आवाज़ बुलंद की थी। जज ने सवाली नज़र से वकील इस्तग़ासा की तरफ देखा तो वो वजाहत करते हुए बोला, जनाब आली, मौजूदा अदालत का कीमती वक्त बर्बाद करना बेग साहब का पसंदीदा मशगला है, और लगभग आधे घंटे की अदालती कार्रवाई से ये बात साबित भी हो गई है। मेरे फाजिल दोस्त कुरैत कुरैत कर आईओ साहब से सवालात करते रहे और आखिर में कह दिया कि उन्हें कुछ पता नहीं। ये सब उन्होंने क्यों पूछा? साफ ज़ाहिर है अदालत का कीमती वक्त बर्बाद करने के लिए। जज ने ऐनक के ऊपर से मुझे देखा और तस्दीक तलब अंदाज में पूछा, बेग साहब, आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहूँगा कि मैंने मौजूदा अदालत का एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। मैंने गहरी संजीदगी से जवाब दिया, मेरी ये सारी मेहनत एक ख़ास मकसद के हसूल के लिए थी, और अल्लाह का शुक्र है मैंने वो मकसद हासिल कर लिया है।
कौन सा मकसद? वकील इस्तगासा ने इस्तरारी लहजे में पूछा। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए तंजिया लहजे में कहा, मेरे फाजिल दोस्त, मैंने कड़ी मेहनत के बाद ये मकसद हासिल किया है और आप चाहते हैं कि आपको पकी पकाई मिल जाए। ये नहीं हो सकता माय डियर, आप भी ज़रा हाथ पांव और ज़ुबान हिलाइए। फिर मैंने रोए सखून जज की तरफ मोड़ते हुए कहा, जनाबे आली, मैंने जिस खास मकसद का जिक्र किया है वो एक दो पेशी के बाद मौजूदा अदालत के सामने बयान करूँगा। पहले इस्तिगासा के गवाहान मिस्टर आरिफ महमूद और मिस्टर तौसीफ अहमद का बयान हो जाए। क्या आपके मुतज़क्करा मकसद का ताल्लुक इन्हीं दो अफराद से है? जज ने दिलचस्पी लेते हुए मुझसे पूछा। मैंने वजाहत करते हुए गहरी संजीदगी से कहा, जनाब आली, थोड़ी देर पहले मौजूदा अदालत के सामने मैंने इंक्वायरी ऑफिसर पर जो मेहनत की है वो सरासर कातिल तक रसाई के लिए है। इस्तिगासा के मुताबिक मेरे मौक्किल ने अपने जर्नल मैनेजर खालिद निज़ामी को कत्ल किया है, लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता। अगर मैं इस्तिगासा का हम ख्याल होता तो आज मुलजिम की वकालत ना कर रहा होता। मुझे 101% यकीन है कि मेरे मौक्किल को किसी गहरी साजिश के तहत इस केस में फंसाया गया है। खालिद निज़ामी का कातिल कोई और शख्स है। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक मैंने रुक कर एक गहरी सांस ली, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल खालिद निज़ामी की मौत 11 अक्टूबर की शाम 6 और 8 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी। 6 बजे से पहले ऑफिस के बेशतर लोग छुट्टी करके जा चुके थे। वाक़ियात के मुताबिक कंपनी का अकाउंटेंट आरिफ महमूद ठीक 6 बजे दफ्तर से निकला था और उस वक्त मकतूल मुलजिम और मकतूल का दोस्त मुलाकाती तौसीफ अहमद दफ्तर में मौजूद थे। अगर इस्तिगासा का ये दावा है कि मेरे मौक्किल ने खालिद निज़ामी को कत्ल किया है, तो जवाबन डिफेंस भी ये दावा करने का हक महफूज रखता है कि कातिल आरिफ महमूद या तौसीफ अहमद में से कोई हो सकता है, या उनके अलावा बाहर का कोई और शख्स भी। बहरहाल मैंने ड्रामाई अंदाज में तौक़ुफ़ किया, फिर इजाफा करते हुए कहा, कातिल जो कोई भी है मैं उसे बहुत जल्द बेनकाब कर दूंगा। मैंने ये सारी मेहनत ख्वामख्वाह नहीं की है। इट्स ओके, जज ने असबात में गर्दन हिलाते हुए कहा। फिर मुझसे पूछा, आप मुलजिम से कोई सवाल करना चाहेंगे? मैंने इंक्वायरी ऑफिसर का इंटरव्यू करने से पहले ये कहा था कि मुलजिम से मैं बाद में बात करूँगा। इसी हवाले से जज ने मुझसे इस्तफसार किया था। अदालत का मुकर्रर वक्त ख़त्म होने में 10-15 मिनट ही बाकी थे और जज ने मुझसे पूछने से पहले दीवार के क्लॉक पर भी निगाह डाली थी। मैंने खनकार कर गला साफ किया और कहा, जनाबे आली, मैं मुलजिम से सिर्फ 2-3 सवालात पूछूंगा ताकि आइंदा समाअत के लिए ग्राउंड तैयार किया जा सके। जज ने मुझे इजाज़त दे दी। मैंने मुलजिम की जानिब मुतवज्जह होते हुए पूछा, क्या तुम्हें याद है वक़्ए के रोज़ मकतूल का मुलाकाती दोस्त तौसीफ अहमद उससे मिलने के लिए कितने बजे दफ्तर पहुंचा था? जी, मुझे अच्छी तरह याद है, मुलजिम ने जवाब दिया। तौसीफ साहब लगभग 5:30 पौने 6 बजे आए थे। 5:30 या पौने 6? मैंने पूछा। एक जवाब चाहिए। पौने 6 ज़्यादा सही रहेगा, मुलजिम ने हतमी लहजे में कहा। जब तौसीफ मकतूल से मिलने आया, तुम्हारे और मकतूल के अलावा और कौन कौन दफ्तर में मौजूद था? मैंने सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहा। सिर्फ अकाउंटेंट साहब, वो दो टोक अंदाज में बोला, बाकी तमाम लोग जा चुके थे। अकाउंटेंट साहब? मैंने तस्दीक के अंदाज में मुलजिम की तरफ देखा। तुम्हारा मतलब है आरिफ महमूद साहब? जी हाँ, मुलजिम ने जवाब दिया। फिर क्या हुआ था? मैंने पूछा। मुलजिम ने बताया, जब भी दफ्तर में किसी का मेहमान आता है तो मैं सबसे पहले उसे पानी का एक गिलास पेश करता हूँ और सवाली नज़र से मेज़बान की तरफ देखता हूँ, और अगर उसे पानी से आगे बढ़कर अपनी मुलाकाती की खातिर तवाज़ा करना हो तो वो बताए। फिर मैंने सवाली अंदाज में कहा, मकतूल की तरफ तुम्हें कोई इशारा हुक्म मिला था? जी हाँ, मुलजिम ने असबात में गर्दन हिलाई। खालिद साहब ने मुझसे कहा था कि मैं तौसीफ साहब को अच्छी सी चाय पिलाऊं, और तुम चाय लेने के लिए दफ्तर से बाहर, बल्कि बिल्डिंग से ही बाहर चले गए थे। मैंने मोतदिल लहजे में कहा, है ना? जी हाँ, हमारी बिल्डिंग की बगली गली में एक चाय का होटल है। वो वजाहत करते हुए बोला। मैं वहीं से चाय लेने गया था। तुम होटल से चाय लेने क्यों गए थे? मैंने तेज़ लहजे में पूछा, जबकि खान ट्रेडर्स के ऑफिस में एक बाकायदा किचन मौजूद है जहाँ तुम सबके लिए खुद चाय बनाते थे और दिगर लोगों का खाना वगैरह भी गर्म करते थे। जब दफ्तर के किचन में चाय का बाकायदा अरेंजमेंट मौजूद था तो फिर तुम बाहर से चाय लेने क्यों गए थे? वकील साहब, आपने चाय और किचन के हवाले से जो कुछ भी बताया है वो एक हकीकत है, मुलजिम ने तायदी अंदाज में बताया। लेकिन कभी कभार ऐसा मौका भी आता था कि चाय के सामान में से कोई शे ख़त्म हो जाए, मसलन दूध पत्ती या चीनी। तो वक़्ए के रोज़ भी इत्तेफाक से 6 पहर की चाय बनाने के बाद दूध बिल्कुल ख़त्म हो गया था, और मैंने इस सिलसिले में कोई फ़िक्र भी नहीं की कि 6 पहर वाली चाय हमारे ऑफिस की बाकायदा आखिरी चाय होती थी। इसके बाद तो ज़रूरत पड़ने पर बाहर से भी लाई जा सकती थी। वो लम्हे भर के लिए सांस लेने को रुका, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला। मैंने किचन में आकर जीएम साहब को इंटरकॉम किया और बताया, दूध ख़त्म हो चुका है। अब जैसा वो कहे, मैं नीचे से दूध लाकर उनके लिए और उनके मेहमान के लिए चाय बना दूं, या फिर होटल से बनी बनाई चाय लेकर आ जाऊं
انہوں نے ایک لمحہ سوچنے کے بعد مجھ سے کہا، تم نیچے جا کر دودھ لاؤ گے اور پھر چائے بناؤ گے تو اس میں اچھا خاصا وقت لگ جائے گا۔ توصیف صاحب کو جلدی واپس جانا ہے، اس لیے تم ایسا کرو کہ بنی بنائی چائے ہی ہوٹل سے پکڑ لاؤ۔ لہٰذا میں چائے لینے ہوٹل کی طرف چلا گیا۔ اس تقاضے کے مطابق جب تم چائے لے کر واپس آئے تو مقتول کا ملاقاتی توصیف احمد جا چکا تھا۔ تاخیر سے واپسی پر مقتول نے تمہیں خوب ڈانٹا اور چائے پینے سے بھی انکار کر دیا۔ تم غصے کی حالت میں کچن تک پہنچے، چائے کی بھری ہوئی چینک کو وہیں شیلف پر چھوڑا، ڈبل روٹی کاٹنے والی چھری اٹھائی اور اسے چھپا کر مقتول کے کمرے میں پہنچ گئے۔ قرض نہ ملنے کی وجہ سے تمہارا دل پہلے ہی بہت دکھا ہوا تھا، موجودہ ڈانٹ ڈپٹ سے تمہارا دماغ خراب کر دیا اور تیش کے عالم میں تم نے اپنے جنرل مینیجر خالد نظامی کو قتل کر دیا۔ میں نے لمحاتی توقف کر کے گہری سانس لی اور ملزم سے پوچھا، کیا سب کچھ استغاثہ کے دعوے کے عین مطابق پیش آیا تھا؟ بالکل نہیں جناب، ملزم نے بڑی شدت سے نفی میں گردن ہلائی۔ استغاثہ اور اس کا دعویٰ جھوٹ کے پلندے کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی آپ نے جن واقعات کا ذکر کیا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر حقیقت کیا ہے؟ میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ یہ سچ ہے کہ ہوٹل پر مجھے کافی دیر ہو گئی تھی اور اس کی بھی ایک وجہ تھی جس کی تفصیل میں جا کر میں موزز عدالت کا وقت ضائع نہیں کروں گا۔ بس اتنا سمجھ لیں کہ چائے والے کا ایک بندے سے جھگڑا ہو رہا تھا، اسی سبب اسے چائے بنانے میں دیر ہو گئی تھی۔ اتنا بتانے کے بعد وہ تھوڑی دیر کے لیے متفق ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، لیکن اس روز میں واپس دفتر نہیں آیا تھا بلکہ نیچے ہی سے گھر چلا گیا تھا۔ کیوں؟ تم نیچے سے گھر کیوں چلے گئے تھے؟ میں نے مصنوعی سختی سے پوچھا۔ تمہیں تو مقتول نے اپنے دوست کے لیے چائے لینے بھیجا تھا۔ ہاں، چائے لینے تو بھیجا تھا، لیکن اس سے پہلے کہ چائے تیار ہوتی جی ایم صاحب اپنے دوست کے ہمراہ دفتر سے رخصت ہو گئے تھے۔ میں نے مضبوط لہجے میں جواب دیا، میں جن کے لیے چائے لے کر جانے والا تھا جب وہی چلے گئے تو پھر میں دفتر جا کر کیا کرتا؟ تمہیں یہ کیسے پتہ چلا کہ مقتول اور اس کا دوست دفتر سے جا چکے تھے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ تم تو اس وقت چائے کے ہوٹل پر کھڑے تھے۔ یہ بات مجھے عارف صاحب نے بتائی تھی، ملزم نے جواب دیا۔ لیکن عارف محمود صاحب کو تو تم دفتر میں بٹھا کر چھوڑ کر نیچے گئے تھے۔ میں نے حیرت کی اداکاری کرتے ہوئے کہا، وہ تمہیں کہاں مل گئے؟ یہ سچ ہے کہ میں عارف کو دفتر میں بٹھا کر چھوڑ کر ہی چائے لینے گیا تھا، بلکہ ان سے بھی چائے کے بارے میں پوچھا تھا اور انہوں نے چائے پینے سے انکار کر دیا تھا۔ ملزم وضاحت کرتے ہوئے بولا، لیکن جب میں چائے کے لیے ہوٹل پر کھڑا تھا اور چائے تیار ہونے ہی والی تھی تو میں نے عارف صاحب کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ انہیں دیکھ کر میں نے ان کی طرف پڑھا تو انہوں نے مجھے بتایا، خالد نظامی اور ان کا دوست توصیف احمد تمہاری چائے کا انتظار کرتے کرتے تھک گئے تھے، اس لیے تھوڑی دیر پہلے وہ دفتر سے نکل گئے ہیں، لہٰذا چائے وغیرہ کو بھول جاؤ اور گھر کی راہ پکڑو۔ میں نے ان سے کہا، اگر وہ چلے گئے ہیں تو مجھے دفتر بند کرنا ہوگا، میں اوپر جاتا ہوں۔ دفتر میں نے بند کر دیا ہے، عارف صاحب نے ٹھہرے ہوئے انداز میں بتایا۔ مجھے بھی ایک جگہ وقت پر پہنچنا ہے، اس لیے تمہارے انتظار کیے بغیر میں اٹھ آیا ہوں اور دفتر کو بھی لاک کر دیا ہے۔ نظامی صاحب سے جب انٹر کام پر میری بات ہوئی تھی تو انہوں نے اس بات کی خاص طور پر تاکید کی تھی کہ میں جلدی چائے لے کر آؤں، کیونکہ اس کے دوست توصیف کو زیادہ دیر وہاں نہیں بیٹھنا تھا۔ اس تناظر میں عارف صاحب کی بات دل کو لگتی تھی کہ وہ اپنے دوست کے ساتھ دفتر سے چلے گئے ہوں گے۔ چائے والے بندے کی لڑائی بھڑائی اتنی دلچسپ اور سنسنی خیز تھی کہ میں نظامی صاحب کی ہدایت کا خیال نہ رکھ سکا اور مجھے دیر ہو گئی۔ عارف صاحب نے مجھے پریشان دیکھا تو پوچھا، کیا تمہیں اوپر دفتر میں کوئی کام تھا؟ اگر تمہارا دفتر میں جانا ضروری ہے تو جاؤ، ورنہ گھر چلے جاؤ۔ میں نے سوچا جب عارف صاحب دفتر کو لاک کر ہی چکے ہیں تو میں اوپر جا کر کیا کروں گا؟ اگلے روز نظامی صاحب کی ڈانٹ سننا لازمی بات تھی، لہٰذا میرا فی الحال گھر چلے جانا ہی مناسب تھا۔ میں نے عارف صاحب کے سوال کے جواب میں کہا، دفتر میں مجھے تو کوئی کام نہیں، اس لیے میں گھر ہی جا رہا ہوں۔ اور پھر میں واقعی اپنے گھر چلا گیا تھا۔ اگلی صبح یعنی 12 اکتوبر کو جب میں دفتر آنے کے لیے تیاری کر رہا تھا تو پولیس نے مجھے نظامی صاحب کے قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا اور اس وقت سے لے کر اب تک میں ایک ملزم کی حیثیت سے ادھر ادھر گھسیٹا جا رہا ہوں۔ ملزم نے طویل وضاحت ختم کی تو میں نے آخری سوال کیا، واقعات شواہد کے مطابق آدھی رات کو بھی مقتول کی ذاتی گاڑی بلڈنگ کے سامنے سروس روڈ کے کنارے پارک ملی تھی۔ جب تم نے گھر کی راہ پکڑی تو دیکھا نہیں تھا کہ نظامی صاحب کی نیوی بلو مزدا کار وہاں موجود تھی؟ جناب، چائے کا ہوٹل بلڈنگ کی دوسری جانب بغل میں واقع ہے، میں وہیں سے سیدھا گھر چلا گیا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ میرے جاتے وقت مقتول کی گاڑی وہاں موجود تھی یا نہیں، ملزم نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ ویسے عارف صاحب نے جب ان کے جانے کا بتایا تو مجھے ان کی بات کا یقین آ گیا تھا۔ مجھے ملزم سے اور کچھ نہیں پوچھنا جناب عالی، میں نے روئے سخن جج کی طرف موڑتے ہوئے حتمی لہجے میں کہا۔ اس کے ساتھ ہی عدالت کا مقررہ وقت ختم ہو گیا۔ جج نے 15 دن کی بعد تاریخ دے کر عدالت برخاست کرنے کا اعلان کر دیا۔
आइंदा पेशी पर इस्तेग़ासा की तरफ से 3 गवाहों को शहादत के लिए अदालत के कमरे में लाया गया। उनमें से 2 गवाह ऐसे थे जिनके बयानात बाद अज़ा उन पर होने वाली जरा में कोई ख़ास बात नहीं थी, लिहाजा मैं अदालती कार्रवाई का इस हिस्से का जिक्र गोल करते हुए आगे बढ़ता हूँ। तीसरे गवाह का नाम तौसीफ़ अहमद था और ये वही शख्स था जो वक़्ए के रोज़ मकतूल से मिलने खान ट्रेडर्स के ऑफिस आया था। गवाह से सच बोलने का हल्फ उठाया और उसके बाद अपना मुख्तसर सा बयान रिकॉर्ड करा दिया। तौसीफ़ अहमद की उम्र 50 और 45 के दरमियान रही होगी। वो एक कद आवर और सेहतमंद शख्स था। उसके चेहरे पर घनी मूछें बहुत अच्छी लगती थी। वो विटनेस बॉक्स के अंदर खड़ा बड़ा मुतमईन नज़र आता था। उसके अंदाज़ और तासुरात में किसी बेचैनी और बेकरारी की झलक दिखाई नहीं देती थी, गोया वो अंदर से खासा पुरसकून था। जज की इजाज़त हासिल करने के बाद वकील इस्तेग़ासा लगभग 15 मिनट तक घुमा फिराकर उससे मुख्तलिफ सवालात करता रहा। फिर उसने जरा ख़त्म करके मुझे टर्न दे दी। मैं अपनी बारी पर विटनेस बॉक्स के करीब चला गया। फिर इस्तेग़ासा की गवाह की आंखों में देखते हुए सवालात का आगाज़ किया। तौसीफ़ साहब, अदालत के कटहरे में खड़ा होना कैसा लग रहा है? एकदम नॉर्मल, उसने मजबूत लहजे में जवाब दिया। क्या आपको पहले भी कभी अदालत में आकर गवाही देने का इत्तेफाक हुआ है? नहीं जनाब, उसने नफ़ई में गर्दन हिलाई कि मेरा पहला तजुर्बा है। उसके बावजूद आप ज़रा भी नर्वस दिखाई नहीं देते, मैंने चुपते हुए लहजे में पूछा। वो जल्दी से बोला, जिस शख्स के हाथ पाँव साफ़ हों वो कहीं भी चला जाए उसे नर्वस होने की ज़रूरत पेश नहीं आती। डेट्स गुड, मैंने सराहने वाले अंदाज में कहा। फिर पूछा, तौसीफ़ साहब, वक़्ए के रोज़ आप मकतूल के दफ्तर कितने बजे पहुँचे थे? मेरा ख्याल है वो पुरसोच अंदाज में बोला, मैं उस रोज़ 5:45 यानी पौने 6 बजे खालिद निज़ामी के पास पहुँचा था। तौसीफ़ साहब, मुझे पता चला है कि मकतूल के साथ आपके गहरे दोस्ताना मरासिम थे, मैंने संजीदा लहजे में कहा। मकतूल के नाकानी मौत से यकीनन आपको ज़हनी धचका और दिली सदमा पहुँचा होगा। मैं आपके दुख दर्द में बराबर का शरीक हूँ, लेकिन ये सवाल और जवाब मेरे पेशे का तकाजा है, इसलिए पेशगी माजरत चाहता हूँ। इस्तेग़ासा का गवाह वकील सफ़ाई की जानिब से इस नौयत के दोस्ताना रवैये की अमूमन तवक्का नहीं रखता, लिहाजा तौसीफ़ का चौंकना और मुतज़ब्ज़िब होना एन फितरी रद्द अमल था। उसने एक लम्हे की शश पंच के बाद धीमे लहजे में कहा, इस ताज़ियत और दिली हमदर्दी के लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। बहरहाल आप अपने पेशा वराना तकाज़े और फ़राइज़ ज़रूर निभाइए। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूँ। थैंक यू वेरी मच, मैंने तशुक्राना अंदाज में कहा। फिर सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए पूछा, जब आप मकतूल से मिलने उसके ऑफिस पहुंचे थे तो वहां और कौन कौन था? जनाब, मैंने ऑफिस के एक एक कमरे में तो झांक कर नहीं देखा था, लेकिन मकतूल की ज़ुबानी पता चला था कि उसके अलावा सिर्फ अकाउंटेंट ऑफिस में मौजूद था या फिर ऑफिस बॉय जाहिद हुसैन। ठीक है, मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। मकतूल खालिद निज़ामी ने आपको गलत नहीं बताया था। इस वक्त दर हकीकत यही सूरत हाल थी। मैं सांस लेने के लिए रुका, फिर अपनी बात में इजाफा करते हुए इस्तेग़ासा की गवाह से पूछा, क्या मकतूल ने आपके सामने ही मुलजिम को चाय लाने के लिए कहा था? जी हाँ, उसने असबात में जवाब दिया और बताया, लेकिन ऑफिस के किचन में दूध ख़त्म हो गया था, लिहाजा मकतूल ने मुलजिम को हिदायत की कि वो जल्दी से बाहर जाकर होटल से चाय ले आए। ये जल्दी से जाने वाली हिदायत शायद इसलिए की गई थी कि आपको किसी ज़रूरी काम से कहीं और जाना था। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। मैंने इस्तफसार किया, क्या मुलजिम फटाफट चाय लेकर आ गया था? कोई नहीं जनाब, उसने कटहरे में खड़े मुलजिम की तरफ देखते हुए बुरा सा मुँह बनाया। ये तो ऐसा गया कि फिर पलटकर वापस नहीं आया। तो इसका मतलब यह है कि मैंने ड्रामाई अंदाज में इख्तियार करते हुए कहा, इस रोज़ आप चाय पिए बिना ही अपने दोस्त मकतूल खालिद निज़ामी के दफ्तर से रुखसत हो गए थे? जी हाँ, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। मैंने पूछा, क्या आप मौजूदा अदालत को बता सकते हैं कि वक़्ए के रोज़ आप मकतूल के पास से कितने बजे रुखसत हुए थे? यही कुछ 6:20 या 6:25 पर, उसने बताया। क्या मकतूल भी आपके साथ ही दफ्तर से उठ गया था? नहीं जी, उसने नफ़े में गर्दन हिलाई और कहा, मैं अकेले ही वहाँ से रुखसत हुआ था। मकतूल को अभी कुछ देर और दफ्तर में बैठकर काम करना था। यानी जब आप दफ्तर से निकले उस वक्त तक मुलजिम चाय लेकर वापस नहीं आया था? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए इस्तफसार किया। बिल्कुल नहीं, उसने एक मरतबा फिर नफ़े में जवाब दिया। मकतूल मुलजिम की ताख़िर के बायस खासा बरहम था और उसने मुझसे कहा भी था कि जब ये चाय लेकर वापस आएगा तो वो गर्म चाय की प्याली उठाकर उसके मुंह पर दे मारेगा। लेकिन अफसोस कि उस रोज़ मुलजिम चाय लाया ही नहीं, बल्कि दफ्तर वापस आने के बजाय वो अपने घर चला गया था और मकतूल को अपने गुस्से के इजहार का मौका ना मिल सका। बल्कि उसी रोज़ वो बदनसीब एक ऐसी दुनिया में पहुंचा दिया गया कि अब वो किसी पर गुस्सा करने या डांटने डपटने के काबिल ही नहीं रहा। मैंने इस सरसरी से तबसरे के बाद थोड़ा तौक़ुफ़ किया, फिर विटनेस बॉक्स में खड़े इस्तेग़ासा के गवाह से पूछा, तौसीफ़ साहब,
جب وقوع کے روز آپ لگ بھگ 6:25 پر مقتول کے پاس سے رخصت ہوئے تو کیا اس وقت خان ٹریڈرز کا اکاؤنٹنٹ مسٹر عارف محمود اپنے کمرے میں موجود تھا؟ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا جناب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ میں مقتول کے پاس سے اٹھا اور ادھر ادھر دیکھے بغیر دفتر سے نکل گیا تھا۔ یہ بتانا میرے لیے ممکن نہیں کہ اس وقت عارف محمود دفتر میں موجود تھا یا نہیں۔ تھینک یو توصیف صاحب، میں نے تشکرانہ لہجے میں کہا۔ آپ نے میرے سوالات کے بالکل درست جواب دیے ہیں، بس اب ایک آخری ٹیسٹ باقی ہے، اس کے بعد آپ کو جانے کی اجازت دے دی جائے گی۔ آخری ٹیسٹ؟ وکیل استغاثہ نے حیرت بھرے لہجے میں سوال کیا۔ کیا میرے فاضل دوست عدالت کے کمرے میں کوئی لیبارٹری کھولنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے، میں نے ترکی بہ ترکی جواب دیا۔ یہ ایک آزمائشی ٹیسٹ ہوگا جو خالد نظامی کے اصلی قاتل تک رہنمائی کرے گا، یعنی میں اس ٹیسٹ کے ذریعے مقتول کے قاتل کو بے نقاب کر دوں گا۔ میں نے لمحاتی توقف کر کے گہری سانس خارج کی، پھر وکیل استغاثہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اصولی طور پر تو اس ٹیسٹ میں صرف انہی افراد کو شامل کیا جائے گا جو وقوع کے روز شام 6 بجے سے رات 8 بجے تک جائے واردات پر کسی نہ کسی طرح موجود رہے تھے، کیونکہ انہی میں سے کوئی قاتل ہے۔ اگرچہ میری نظر میں آپ کا اس کیس میں قاتل کی حیثیت سے کوئی کردار نہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ اس ٹیسٹ میں حصہ لینا چاہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ مجھے اس قسم کا کوئی شوق نہیں ہے، وکیل استغاثہ نے جھنجھلاہٹ بھرے لہجے میں کہا۔ کوئی بات نہیں، میں نے سرسری سے لہجے میں کہا، آپ کا نمائندہ اس ٹیسٹ میں شامل ہے۔ میرا نمائندہ؟ شدت حیرت سے وہ اچھل پڑا۔ آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ میں اس کیس کے ملزم زاہد حسین کا ذکر کر رہا ہوں، وہ تو آپ کا موکل ہے۔ وہ تیز لہجے میں بولا۔ میرا نمائندہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے فاضل دوست، میں نے رسانیت بھرے انداز میں کہا، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں کہ ملزم زاہد حسین میرا موکل ہے اور میں اسے اس کیس سے باعزت بری کروانے کی کوشش کے آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہوں، لیکن میرا موکل ہونے کے ساتھ ساتھ ہی وہ استغاثہ کا نامزد ملزم بھی ہے، یعنی استغاثہ نے میرے موکل کو خالد نظامی کے قاتل کی حیثیت سے نامزد کر رکھا ہے، گویا ایک طرح سے ملزم استغاثہ کا الزام شدہ نمائندہ ہے۔ میں نے تھوڑا توقف کر کے ٹٹولنے والی نظروں سے وکیل استغاثہ کی طرف دیکھا، پھر بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اگر میں پچھلے 5-6 ماہ سے ملزم کی وکالت کر رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اسے بے گناہ سمجھتا ہوں، لیکن میرا ایسا سمجھنے سے عدالت کو یقین نہیں آئے گا، وہ تو ہر معاملے کا ثبوت مانگتی ہے، لہٰذا میں نے اپنے موکل کو بھی اس ٹیسٹ سے گزارنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو جائے۔ اس سلسلے میں آپ کن افراد کا ٹیسٹ کریں گے؟ جج نے میری جانب دیکھتے ہوئے دلچسپی سے پوچھا۔ اور یہ ٹیسٹ کس قسم کا ہوگا جناب عالی؟ میں نے بے حد سنجیدہ لہجے میں کہا، حالات و واقعات کے مطابق وقوع کے روز یعنی 11 اکتوبر کی شام صرف 4 افراد 6 اور 8 بجے کے درمیان جائے واردات پر موجود تھے۔ نمبر 1 ہیں مقتول خالد نظامی، نمبر 2 ملزم زاہد حسین، نمبر 3 مقتول کا دوست اور استغاثہ کا گواہ توصیف احمد، نمبر 4 خان ٹریڈرز کا اکاؤنٹنٹ اور استغاثہ کا سب سے اہم گواہ عارف محمود۔ میں نے تھوڑا توقف کیا اور گہری سانس خارج کرنے کے بعد حاضرین عدالت پر ایک اچٹتی سی نگاہ ڈالی اور دلائل کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مزید کہا، خالد نظامی کی گردن کٹی لاش جس انداز میں جائے وقوع پر پڑی ملی ہے، اس سے یہ بات پائے ثبوت پر پہنچ جاتی ہے کہ اس نے خودکشی نہیں کی، یعنی اسے متوقع قاتل نہیں سمجھا جا سکتا، لہٰذا متذکرہ بالا لسٹ میں سے ان کا نام خود بخود خارج ہو جائے گا۔ اس کے بعد زندہ افراد میں ملزم زاہد حسین کا نمبر پہلے آتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ خالد نظامی کو ملزم نے قتل نہیں کیا، لیکن میں اسے بھی اس اسپیشل ٹیسٹ سے گزاروں گا تاکہ عدالت کے سامنے حقائق کو آشکار کیا جا سکے۔ باقی 2 افراد عارف محمود اور توصیف احمد ہے۔ توصیف صاحب کا ٹیسٹ بھی ابھی ملزم کے ساتھ ہی ہو جائے گا اور عارف محمود جب عدالت کے کمرے میں نظر آئے گا تو اسے بھی دیکھ لیا جائے گا۔ اور جہاں تک ٹیسٹ کی نوعیت کا تعلق ہے تو میں نے ایک مرتبہ پھر لمحاتی خاموشی اختیار کی، اس کے بعد جج کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جناب عالی، یہ ایک انتہائی سادہ سا ٹیسٹ ہے اور 1 منٹ سے بھی کم وقت میں ایک آدمی بھگت پائے گا، آپ دیکھتے جائیے۔ پھر میں نے کٹہرے میں کھڑا استغاثہ کی گواہ توصیف احمد کی جانب اشارہ کرتے ہوئے پوچھا، توصیف صاحب، کیا آپ اس ٹیسٹ کے لیے تیار ہیں؟ اس نے جواب دیا، جی ہاں میں تیار ہوں۔ تو پھر آ جائیے، ہم جج صاحب کے پاس چلتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اپنے بیگ میں سے رف پیڈ اور قلم نکال لیا اور دوران میں توصیف وٹنس باکس میں سے نکل آیا۔ میری اس ڈرامائی کارروائی پر عدالت میں موجود ہر شخص حیران و پریشان تھا۔ ان کے لیے یہ اندازہ لگانا بہت مشکل تھا کہ میں کیا کرنا چاہ رہا ہوں۔ عدالت میں کمرے میں عجیب سے سنسنی خیز خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میں استغاثہ کے گواہ توصیف احمد کو اپنے ساتھ جج کے پاس لے گیا اور رف پیڈ اور قلم اسے تھماتے ہوئے کہا، آپ جج صاحب کی نظر کے سامنے اس پیڈ پر لکھیے کہ میں نے خالد نظامی کو قتل نہیں کیا اور اس لائن کے نیچے اپنے دستخط کر دیں۔ توصیف نے الجھن زدہ نظروں سے یکے بعد دیگرے مجھے اور جج کو دیکھا، لیکن کوئی سوال کیے بغیر اس نے
जज के सामने वो काम कर दिया जिसकी मैंने उससे फरमाइश की थी। मैंने गवाह के हाथ से पेड़ और कलम ले लिया, फिर उसका कंधा थपथपाते हुए कहा, शुक्रिया तौसीफ साहब, आप इस टेस्ट में पास हो गए हैं। अब आप वापस जाकर कठेरे में खड़े हो जाएं। तौसीफ के जाने के बाद मैं जज से उलझन ज़रा नज़रों से मुझे देखा। फिर उससे पहले कि वो मुझसे कोई सवाल करता, मैंने मस्कुरा पेट के इस सफ़े पर जहाँ तौसीफ ने मुख्तसर सी तहरीर के बाद दस्तखत किए थे, ये जुमला लिखकर उसकी तरफ बढ़ा दिया, जनाब आली, आप इस हकीकत को देख चुके हैं कि इस्तिग़ासा का गवाह तौसीफ अहमद दाएं हाथ से काम करने का आदी है, यानी वो राइट हैंड है। जज ने मेरा लिखा हुआ जुमला मुलाहिजा किया और असबात में गर्दन हिला दी। उसके बाद मैंने यही अमल मुलजिम ज़ाहिद हुसैन के साथ भी दोहराया और उसकी तहरीरी कारकर्दगी वाले सफ़े पर भी वैसा ही जुमला लिखकर जज के सामने रख दिया। मेरे इस्तफसार पर जज ने इस मरतबा भी सर को असबाती जनबिश दी। मैं मस्कुरा दोनों सफ़ात जज की मेज़ पर छोड़कर वापस अपनी जगह पर आ गया। वकील इस्तिग़ासा काफ़ी देर से सब्र किए खड़ा था। वो मज़ीद इंतज़ार न कर सका और इसरारी लहजे में बोला, जनाब आली, हमारी तो कुछ समझ में नहीं आया कि मेरे फाजिल दोस्त ने कैसा टेस्ट किया है और इस टेस्ट से क्या नताइज बरामद हुए हैं। जज ने वकील इस्तिग़ासा की तसल्ली की खातिर साफ साफ बता दिया, डिफेंस काउंसलर से ये बात साबित किया है कि इस्तिग़ासा का गवाह और मुलजिम दाएं हाथ से काम करने के आदी हैं। उनका शुमार राइट हैंड अफराद में होता है और जहाँ तक नताइज का ताल्लुक है तो ये वकील साहब ही बताएंगे। मेरे फाजिल दोस्त, वकील इस्तिग़ासा ने मेरी जाने मुतवज्जा होते हुए पूछा, तो इस टेस्ट की क्या रिपोर्ट है जो अभी अभी आपने निहायत ही खुफिया तरीके से मौजूद अदालत के सामने किया है? हाज़रीन अदालत के अलावा इस केस का इंक्वायरी ऑफिसर भी बड़ी तशवीश और दिलचस्पी से मेरी जानिब देख रहा था। मैंने खनकार कर गला साफ किया और ठहरे हुए लहजे में कहा, जैसा कि मोहतरम जज साहब ने बताया है कि इस्तिग़ासा का गवाह तौसीफ अहमद और केस का मुलजिम ज़ाहिद हुसैन दाएं हाथ से काम करने के आदी हैं, जिन्हें अंग्रेज़ी में राइट हैंड कहा जाता है। मैं सांस लेने के लिए मुतफ़िक हुआ, फिर इजाफा करते हुए कहा, जाए वकूफ़ का नक्शा, लाश की हालत और पोजीशन इस बात की गवाह है कि मकतूल खालिद निज़ामी का कत्ल किसी ऐसे शख्स ने किया है जो बाएं हाथ से काम करने का आदी हो, यानी लेफ्ट हैंड हो। लिहाजा तौसीफ अहमद और ज़ाहिद हुसैन में से कोई भी कातिल नहीं हो सकता। ये आप क्या कह रहे हैं? इंक्वायरी ऑफिसर ने इस्तरारी अंदाज में कहा। मैंने आईओ की आंखों में झांकते हुए गमगीन लहजे में जवाब दिया, कादिर बख्श साहब, आपने बड़ी बारीक बीनी से लाश का मुआयना किया था और बड़ी एहतियात से जाए वकूफ़ का नक्शा तैयार किया था। यह नुक्ता तो आपको पकड़ लेना चाहिए था। मैंने लम्हे भर को खामोश होकर इंक्वायरी ऑफिसर को घूरा। उसके चेहरे पर जलजले के आसार थे। मैंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, इस मरतबा मेरा मुखातिब जज था। जनाब आली, मैंने गुज़िश्ता पेशी पर आपसे वादा किया था कि इंक्वायरी ऑफिसर के इंटरव्यू से मैंने जो अजीम मकसद हासिल किया है वो मैं आइंदा किसी पेशी पर मौजूदा अदालत के सामने ज़रूर लाऊंगा, और ये ऐसा ही मौका है कि मैं अपने मौक्किल को बेगुनाह साबित करूं। मैंने ड्रामाई अंदाज में एक मरतबा फिर तौक़ुफ़ किया। जज गहरी दिलचस्पी से मेरी जानिब मुतवज्जा था। मैंने सिलसिला दलाइल को आगे बढ़ाते हुए कहा, जनाब आली, मकतूल की कुर्सी कमरे की ऐसी पोजीशन से लगी हुई थी कि अव्वल तो दाएं हाथ से काम करने वाले के लिए इस पर ख़ास तौर पर उसकी गर्दन पर हमला करना मुमकिन नहीं था। कमरे की मशरक़ी दीवार और मकतूल की गर्दन के बीच इतना फासला नहीं था कि लंबे फल वाली छुरी को आज़ादाना घुमाकर उसकी गर्दन को निशाना बनाया जाता, और अगर बिलफर्ज मोहाल ऐसा हो भी था तो इस सूरत में मकतूल की गर्दन बाएं जानिब कान के नीचे से कटना चाहिए थी, जबकि हक़ाइक़ ये हैं कि मकतूल की गर्दन दाएं जानिब कान के नीचे से कटी थी, जिसका वाज़ेह मतलब ये हुआ कि किसी लेफ्ट हैंड शख्स ने उस पर कातलाना हमला किया था, जो कारगर साबित हुआ और मकतूल पलक झपकते इस दुनिया से और उस दुनिया में मुंतकिल हो गया। ये तो मेरा इस तरफ ध्यान ही नहीं गया। आइयो ने सरसराती हुई आवाज़ में कहा, वाकई ये बड़ा अहम नुक्ता है। आपका इस तरफ ध्यान नहीं गया तो कोई बात नहीं, मैं अब इस जानिब आपकी तवज्जो दिला रहा हूँ। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, आप जाए वकूफ़ के नक्शे को जहन में ताज़ा करें और पूरी सच्चाई ईमानदारी से बताएं कि खालिद निज़ामी का कातिल कौन हो सकता है, लेफ्ट हैंड या राइट हैंड। उसने बगैर किसी परेशानी और मकबसे के जवाब दिया, कातिल ने वो ख़तरनाक हमला बाएं हाथ से किया था, यानी वो लेफ्ट हैंड था, और मेरा मौक्किल 101% राइट हैंड है। मैंने रोए सकून जज की जानिब मोड़ते हुए कहा, जनाब आली, आपने खुद अपनी आंखों से मुलाहिजा किया कि मुलजिम दाएं हाथ से काम करने का आदी है, जबकि आईओ साहब फरमा रहे हैं कि कातिल यकीनन लेफ्ट हैंड है। लिहाजा मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ करके गहरी सांस ली, फिर गहरी संजीदगी से कहा, जनाब आली, मौजूदा अदालत से मेरी इस्तदा है कि मेरा मौक्किल बेगुनाह है और इसलिए इसकी बाइज़्ज़त बरियत के अहकाम सादिर फरमाए जाएँ। डेट्स ऑल योर ऑनर। जज ने घूर कर इंक्वायरी ऑफिसर की तरफ देखा और गुस्सैला अंदाज में कहा, इसका तो ये मतलब हुआ कि पूरा इस्तिग़ासा ही गड़बड़ है। जनाब आली, तफ्तीशी अफसर घकियाए हुए लहजे में बोला, यह लेफ़्ट राइट की गलती तो बहरहाल हुई है,
لیفٹ رائٹ کی غلطی انسان کو جنت کے بجائے دوزخ بھی پہنچا دیتی ہے، جج نے خفگی آمیز لہجے میں کہا۔ یہ عدالت تمہیں حکم دیتی ہے کہ 7 یوم کے اندر نیا چالان پیش کیا جائے۔ اور اب جج نے ذرا توقف کیا، پھر غصیلے لہجے میں کہا، اب لیفٹ رائٹ کی کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ اسی وقت وکیل استغاثہ کی حیرت میں ڈوبی ہوئی آواز ابھری، وہ لیفٹ ہینڈ شخص کون ہو سکتا ہے جس نے جی ایم کا خون کیا؟ اگر میں یہ کہوں کہ میرے فاضل دوست لیفٹ ہینڈ قاتل کو تلاش کرنے کے لیے آپ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں تو یہ بڑی نازیبا بات ہوگی۔ میں نے ایک ایک لفظ پر طنز میں بھگو کر وکیل مخالف کی سماعت کو مارتے ہوئے کہا، لہٰذا میں بس اتنا عرض کروں گا کہ لیفٹ ہینڈ قاتل کو آپ استغاثہ کے گواہوں کی فہرست میں تلاش کریں، آپ کو بڑی آسانی سے قاتل مل جائے گا۔ ویسے آپ چاہیں تو خان ٹریڈرز کے آفس جا کر بھی پتہ لگا سکتے ہیں کہ میں نے جن 4 افراد کو سرکل کیا تھا ان میں سے بائیں ہاتھ سے کام کرنے والا عادی کون ہے۔ آپ کی آسانی، سہولت اور مدد کے لیے اتنا بتا سکتا ہوں کہ میں نے ابھی تک قاتل کا عدالتی ٹیسٹ نہیں لیا۔ ایسا تو صرف ایک ہی شخص سے، وکیل استغاثہ کی پرتشویش آواز ابھری، خان ٹریڈرز کا اکاؤنٹنٹ عارف محمود۔ میں اس سلسلے میں کچھ نہیں کہوں گا، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، لیکن بزرگوں کے کہے ہوئے کو کہنے سے بھی باز نہ آؤں گا کہ عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے اور بے عقل کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی عدالت کا وقت ختم ہو گیا۔ آئندہ پیشور عدالت نے میرے موکل کو باعزت بری کر دیا۔ وکیل استغاثہ کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، البتہ انکوائری آفیسر نے خود کو عقل مند ثابت کرتے ہوئے میرے اشارے کو بخوبی سمجھ لیا تھا اور اس مرتبہ اس نے لیفٹ رائٹ کی غلطی کیے بغیر بالکل صحیح آدمی کو ہاتھ ڈالا تھا، یعنی عارف محمود کو حوالے عدالت کر دیا تھا۔ عارف نے پولیس کسٹڈی میں اپنے جرم کا اقرار کر لیا تھا، وہ لیفٹ ہینڈ تھا اور اس نے کمپنی کے جی ایم صاحب کو موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ اپنے منصوبے کی تکمیل کے لیے اس نے وقوعے کے روز ظاہر حسین کو قربانی کے بکرے کے طور پر استعمال کیا اور غلط بیانی کر کے اسے دفتر آنے کے بجائے واپس گھر بھیج دیا تاکہ اگلے روز جب وہ دفتر آئے تو فوراً جی ایم کے قتل کے الزام میں دھر لیا جائے، اور فی الواقعہ ایسا ہی ہوا تھا۔ تفصیل کے مطابق جنرل مینیجر خالد نظامی ایک ایماندار اور اصول پرست شخص تھا۔ جب سے اس نے یہ کمپنی جوائن کی تھی، وہ افراد سخت تکلیف میں تھے جو کسی نہ کسی حوالے سے کمپنی کو نقصان پہنچا کر اپنے گھر بھر رہے تھے، اور عارف محمود ایسے افراد میں سر فہرست تھا۔ وقوعے سے 3 ماہ پہلے مقتول نے اکاؤنٹنٹ کا ایک سنگین فراڈ پکڑ لیا تھا، جس کے لیے اکاؤنٹنٹ کو باس کے سامنے بری طرح ذلیل ہونا پڑا تھا۔ اپنی ذلت اور رسوائی کا بدلہ لینے کے لیے وہ موقع کی طاق میں رہا، اور جب ظاہر حسین کو لون سے منع کر دیا گیا اور وہ اپنا غبار نکالنے کے لیے ادھر ادھر بیٹھ کر جی ایم کے خلاف باتیں کرنے لگا تو عارف کو زاہد کی شکل میں ایک قربانی کا بکرا نظر آ گیا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ جنرل مینیجر کو اس طرح موت کے گھاٹ اتارے گا کہ اس قتل کا الزام زاہد حسین کے سر چلا جائے۔ لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ جو لوگ اصول پرست اور ایماندار ہوتے ہیں انہیں قدم قدم پر دشواریاں اور مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور بعض اوقات یہ مخالفت ان کے لیے جان لیوا بھی ثابت ہوتی ہے، جیسا کہ خالد نظامی کے ساتھ پیش آیا۔